देख रहे हैं www.thelivetv.tv पर प्रोग्राम लिविंग लाइफ विद साजिदा फरनाम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और हमारे चैनल के प्रोग्राम्स को देख रहे होंगे। आपकी पजीराई से, आपके लाइक से मुझे पता चल रहा है कि आप लोगों को ये शो बहुत पसंद है और आप लोग इसको बड़े तहे से देख रहे हैं। इसके अलावा मैं आपसे ये भी कहना चाहती हूँ कि जो मेरे आज की गेस्ट हैं वो आपकी ही एक पिक्चर हैं, वो एक पॉजिटिव फेसेस हैं जो मेरे साथ आज आए हैं और वो आज आपको बताएंगे कि मीडिया का किरदार क्या है, मीडिया क्या कर रहा है। बहुत सारी ऐसी बातें आपके दिल में होंगी जो आप चाहते होंगे कि मीडिया पर आए, लेकिन वो मीडिया पर आज तक नहीं आई है। आज आपको पता चलेगा कि उसकी क्या वजूहात हैं, वो कौन सी सारे अवामिल हैं जिसकी वजह से जो कुछ आपको नजर आता है वैसा होता नहीं है, या जो कुछ हो रहा होता है वो आपको नजर नहीं आ रहा होता। ये सारी बातें आज हमारे दो गेस्ट हैं और दोनों ही आपको बताएंगे कि ऐसा कुछ क्यों हो रहा है। तो आइए उनसे मिलते हैं, प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुना ठीक है? जी अल्लाह का शुक्र है। पहले तो आप दोनों बारी बारी अपना तारुफ कराएं कि कौन क्या करता है। जनाब, मेरा नाम आजम रज़ाक है और मैं रेडियो पाकिस्तान जो FM 93 पे वहाँ पे आरजे होता हूँ। उसके अलावा एक और चैनल पे भी मैं प्राइवेट चैनल पे आरजे होता हूँ, नाम नहीं ले पाऊंगा, लेकिन मुझे लोग जानते हैं जो देख रहे होंगे व्यूअर्स। आपकी आवाज तो यकीनन सुन लेंगे तो वो पहचान लेंगे। बिल्कुल, आवाज भी सुन लेंगे और वैसे भी आजकल तो सोशल मीडिया इतना आम है कि सब शक्लें भी पहचानते हैं। और इसके अलावा मुख्तलिफ और चैनल्स पे भी जो है वो मैं आ चुका हूँ, तो उसमें लोग जान गए हैं काफी हद तक। तो इसी तरह आवाम से और हमारे लिसनर से और आपके व्यूअर्स से बातें चीजें चलती रहेंगी। बिल्कुल सही है। आप अपना तारुफ कराइए। मेरा छोटा सा मुख्तसर सा तारुफ ये है कि मेरा नाम अब्दुल रज़ाक है और मैं सिंध टीवी का मॉर्निंग शो का डायरेक्टर हूँ। अच्छा, सबसे पहले मॉर्निंग शो से एक बात का आगाज करते हैं। सबसे पहले तो बताइए कि आप कब से मीडिया से वाबस्ता हैं और इस तरफ कैसे आना हुआ? मीडिया से तकरीबन मुझे 10-12 साल हो गए मीडिया में, लेकिन प्रॉपर जो मैंने प्रोग्रामिंग की जो स्टार्टिंग है वो 5-6 साल से मैंने की है। और इस तरफ जहाँ तक आने का ताल्लुक है, मैं थोड़ा सा इसको थोड़ा डिस्क्राइब करता चलूँ कि मेरा ज़ाती तौर पे मीडिया में आना वो सिर्फ इस वजह से था कि मैं एक खिदमत जो आवाम की करना चाह रहा हूँ, तो उस खिदमत के जज्बे को लेके मैं चला और अपने प्रोग्राम्स के थ्रू मुख्तलिफ जगहों पे मैं थ्रू मीडिया जो है ना वो खिदमत के जज्बे को लेकर और उसको खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ। अल्लाह आपके जज्बे को और भी तक़वियत दे और आप इस तरह काम करते रहें। आप ये बताइए, ये जो मॉर्निंग शोज का कॉन्सेप्ट है ये पाकिस्तान के लिए तो नया है, लेकिन दुनिया भर में बहुत अरसे से ये सब कुछ चल रहा है, लेकिन हमें ऐसा क्यों लगता है कि जो हमारे मॉर्निंग शोज हैं वो एक यकसानियत का शिकार हैं? हर शो पर शादी दिखाई जा रही है, हर शो पर जादू टोना हो रहा है। क्या आपके शोज पर भी ये सब कुछ होता है? जी हाँ, असल में जिस तरह आपने बात की शादी की, जादू की और इन चीज़ों की, मीडिया में आप अगर देखें तो मीडिया वही दिखा रहा होता है जो आवाम के साथ हो रहा होता है। नॉर्मल अगर मीडिया से हट के अगर आप बात करें, आप चले जाएं आम लोगों के पास, कभी कोई बाबा है कभी कोई बाबा है, किसके पास आप चले जाएं, कितने इन्होंने घर उजाड़ दिए, कितने इन्होंने जो है ना वो इस तरह समझे कि घर तो एक तो शादीशुदा उजाड़े हैं, लेकिन दूसरा है कि कहते हैं कि जी आ जाए जी, मंगनी आपकी नहीं हो रही, हम आपकी मंगनी करवाएंगे, आपका बाहर जाने का कोई मसला है वो हम हल करवाएंगे, आपकी शादी नहीं हो रही वो करवाएंगे, आपका कोई और मसला मसाइल है, मतलब जो टोटली उन्होंने फोकस ऐसा रखा है कि खुदा से बंदा हट जाए और उनके ऊपर बिलीव करे, तो वो अपनी पता नहीं मुर्गियों के साथ, बकरों के साथ, किन चीजों के साथ वो सारी चीजें कर रहे होते हैं। तो आए दिन मीडिया भी ये चीजें इसलिए होती है कि ताकि आवाम को पता चले, आवाम को अवेयरनेस हो गया ये क्या हो रहा है। आपने ये भी देखा होगा कि मुख्तलिफ जगहों पे जो बाबा ऐसे होते हैं कि जी वो पता नहीं कोई पानी दम करके देते हैं, वो कहते हैं कि ये पियो, पीने के बाद ये होगा कि आप जो है ना वो पता नहीं कौन सी दुनिया में चले जाओगे। लेकिन जब वो यही होता है कि अगर कोई लड़की या कोई भी बंदा अगर कोई पानी पी ले, तो नॉर्मली तौर पे अगर उसको टेस्ट करवाएं अपना इससे लेबोरेटरी से, तो उसके अंदर वो मुज़र असरात होते हैं, वो नशा होता है या कोई इस तरह की चीजें होती हैं जिससे जो है ना वो बंदा बेहोश हो जाता है, बंदी बेहोश हो जाती है। उसके बाद क्या होता है वो अल्लाह ही जानता है, वो मीडिया में आप लोगों ने देखा। अब आज मॉर्निंग शोज के ऊपर की जी यकसानियत का क्यों शिकार होते हैं? यकसानियत का शिकार मैं ये समझता हूँ उसकी वजह सिर्फ ये भी एक बड़ी है कि लोग शायद उसको ज्यादा पसंद कर रहे हैं। असल में वो ज्यादातर जो उसके लोग हैं वो लोग हैं जो घरों में रहने वाले लोग हैं, जैसे खवातीन हैं या बूढ़े लोग हैं, उनके पास उस वक्त कोई एक्टिविटी नहीं होती तो वो टीवी लगा लेते हैं और आप टीवी पे रोजाना शादियां दिखा रहे होते हैं। इतनी शादियां क्यों करवाते हैं? शादियां खैर होती तो सीजनली है। अब ये नहीं है कि मुहर्रम में कोई मॉर्निंग शो में कोई शादी नहीं दिखाएगी या रमजान में कोई शादी नहीं दिखाते। मीडिया ये नहीं कि सिर्फ मॉर्निंग शो में शादियां होती हैं, एक सीजन होता है
دوسری چیز جو مین چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی بھی چینل کی ریٹنگ جب اٹھا کے دیکھتے ہیں تو وہاں سے آپ کو یہ اس چیز کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ یار اس پروگرام کی ریٹنگ بہت زیادہ ہے، اور اس ریٹنگ کے بنیاد پہ چینل کو پیسہ ملتا ہے، اور ریٹنگ جو کریٹ کرتی ہے وہ ہوتی ہے آپ کی پبلک، جو پبلک کو زیادہ اچھی چیز لگتی ہے تو وہ وہاں پہ نظر آتا ہے۔ دیکھیں رزاق صاحب نے سارا الزام آپ لوگوں پہ ڈالا ہے، آپ لوگ ہیں جو ان کو ویورشپ دے رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں جی شادی ویک منائیں شادی ویک منائیں، وہ لوگ مجبور ہیں بیچارے، کیا کریں، معصوم سے لوگ ہیں، ہوتا ہے۔ اچھا آپ بتائیں کہ آپ کیا کرتے ہیں، آپ آج ہیں، آپ کا شو کیسا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، کس وقت ہوتا ہے؟ جی میرا شو صبح 10 سے 11 بجے کے درمیان ہوتا ہے، ٹائمنگ جو ہے ڈیز چینج ہوتے رہتے ہیں پر ٹائم جو ہے اسی طرح کا سیم ٹائم ہوتا ہے، اور ایک طرح کا مارننگ شو ہی ہوتا ہے، اور اس میں بس وہی بات ہے، بالکل میں عبدالرزاق صاحب والی بات کروں گا کہ جو لسنرز ہیں وہ سننا چاہتے ہیں ہم ان کو سناتے ہیں، ان کے پسند کے سانگس پلس ان کی من پسند باتیں، ٹھیک ہے، اور وہ باتیں کہ جو ہم بس وہی والی بات ہے کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں ہم کرنا چاہتے ہیں پر کر نہیں پاتے، اور وہاں سے آپ سنا دیتے ہیں، اور وہاں سے ہم جو ہے وہ سنا رہے ہوتے ہیں، اور ان میں ہی کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہم ان عوام سے یعنی کہ اپنی لسنر سے چھپا رہے ہوتے ہیں، جو ان کو ہم نہیں بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں، وہ وہاں کی ریئیکشن اس چیز کی جو ہے نا وہ چل رہا ہوتا ہے، ماحول میں وہ چیز رچی بسی ہوتی ہے، لیکن ہم اس کو پازیٹیو ویز میں ان کو سنا رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ پازیٹیو وے ہے، لیکن وہ پازیٹیو وے ہوتا نہیں ہے، وہ بیسیکلی نیگیٹو وے ہوتا ہے، اس کو ہم پازیٹیو دکھا رہے ہوتے ہیں، سنا رہے ہوتے ہیں، جس طرح پازیٹیو دکھاتے ہیں ہم ان کو پازیٹیو سناتے ہیں۔ آپ یہ بتائیں آپ کب سے یہ کام کرتے ہیں؟ جی تقریباً مجھے میڈیا سے ریلیشن کو تو مجھے تقریباً 5 سال ہو گئے، لیکن پراپر آر جے مجھے تقریباً 3 سال ہو گئے، پراپر ایز اے پریزنٹر جو ہے میں 3 سال سے ریڈیو پاکستان میں شوز کر رہا ہوں۔ آپ کو عجیب سا نہیں لگتا کہ آپ جہاں بیٹھے ہوئے شو کر رہے ہیں وہاں آپ ایک دیوار کے ساتھ تقریباً بات کر رہے ہوتے ہیں، کوئی آپ کو نظر نہیں آ رہا ہوتا؟ ٹی وی پہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمیں سامنے پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، کیمرہ ہے، لیکن اس پہ تو ایسی کوئی بات نہیں ہوتی، تو کچھ عجیب سا فیل نہیں ہوتا؟ یا کبھی اکیلے میں گھر میں ایسا نہیں ہوتا کہ اچانک دیوار سے باتیں کرنا شروع کر دیں کہ میں ریڈیو پہ بیٹھا ہوں؟ نارملی ایسا ہوتا نہیں ہے، ہوتا یہ ہے کہ جب ہم لوگ سسٹم میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو مائک جس طرح آپ کے کیمرہ ہوتا ہے ہمارے پاس مائک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس مائک میں ہم امیجن تو یہی کر رہے ہوتے ہیں کہ بہت سارے لسنرز ہمیں سن رہے ہیں، اور ان کے میسیجز ان کی فون کالز سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے لسنرز ہمیں اس وقت سن رہے ہیں، اور کتنی ہمیں جو ہے نا ہمارے شوز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، ہمارے شوز کو بہت ایک تو نیگیٹو ویوز بھی آتے ہیں اور پازیٹیو ویوز بھی آتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں مطلب ہمارے شو کی تھیم پسند نہیں آتی، بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہمیں میسیجز پہ برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، بہت کم لسنر ایسے ہوتے ہیں، زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ میں نے یہ دیکھا ہے، مطلب میں شاید اپنے لسنرز کو ناراض کروں لیکن میں نے یہ دیکھا ہے، مطلب میرے تقریباً 3 سال کے ہوسٹنگ کیریئر میں 3 عدد میسج مجھے ایسے آئے تھے جنہوں نے میری برائی لکھی تھی، اور یقین کریں مجھے پڑھ کے بہت سی خوشی ہوئی تھی، انہوں نے صرف میری برائی نہیں لکھی تھی، پیچھے جو پوری ٹیم بیٹھتی ہے نا ان کی بھی برائی تھی اس میں، اور وہ میں نے میسج آن ایئر پڑھا تھا، اور وہ مطلب یقین کریں دوبارہ اس لسنر کا جو ہے دوبارہ میسج آیا، اس نے مجھے سوری کہا۔ بات کہنے کا یہ مقصد یہ ہے کہ عوام بتاتی نہیں ہے نا کہ ہمیں کیا بولنا چاہیے، عوام بس بہت اچھا گڈ بہترین یہی کر رہی ہوتی ہے، ہاں نہیں کرنا چاہیے، میں یہ کہتا ہوں جب تک آپ کسی کو کرٹیسائز نہیں کریں گے نا، اگر آپ کسی کو نہیں بولیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہتری آئے گی، آپ بس دیکھے جا رہے ہیں، آپ کو ٹی وی دکھایا جا رہا ہے، ہم سنائے جا رہے ہیں، آپ سنے جا رہے ہیں، ملک چلا جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آگے پھر وہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ آگے راستہ نہیں ہوگا اور بس وہاں ایک ملک سٹاپ ہو جائے گا۔ آپ کے تو بڑے ہی نیگیٹو خیالات ہیں، اللہ نہ کرے ہمارا ملک کبھی سٹاپ ہو چلتا ہے، اس طرح چلتا رہے گا نا، میں سمجھ رہا ہوں کہ اس طرح چلتا رہے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ملک جو ہے نا وہ بہتری کی طرف نہیں آئے گا۔ اس کو بہتر کرنے کے لیے عوام کو جو ہے نا وہ تھوڑا میڈیا کا ساتھ دینا چاہیے، اور میڈیا کو اپنا رول پازیٹیو جو ہے نا وہ ادا کرنا چاہیے۔ آپ کے خیال میں میڈیا ایسا نہیں کرتا؟ میڈیا کچھ معاملوں میں ایسا کرتے ہیں، لیکن جہاں پہ وہ کر سکتے ہیں، جہاں تک میں نے دیکھا ہے جہاں پہ وہ کر سکتے ہیں، یہ بیٹھے ان کو پتہ ہی ہوگا، جہاں تک وہ کر سکتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ابھی ہم رضا صاحب سے بھی پوچھیں گے، آپ اپنی بات مکمل کریں۔ وہ کرتے ہیں وہاں تک جہاں تک وہ کر سکتے ہیں، جہاں تک ان کی پہنچ ہوتی ہے نا بس ٹھیک ہے یہاں تک۔ آپ کا کہنا یہ ہے اعظم صاحب کہ میڈیا کے بھی ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں بہت زیادہ، اور انہیں اس سے زیادہ کہنے کی آزادی نہیں کہتے ہیں میڈیا آزاد ہے، میں نہیں سمجھتا،
یہ آپ کا پوائنٹ آف میرا پوائنٹ آف ویو. اچھا میرے شو میں آپ جو چاہے کہیں, میری طرف سے مکمل آزادی ہے, کیونکہ یہ ایک ایسا ویب ٹی وی ہے جو پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے, نہ صرف پاکستان میں, اور اس کے تھرو ہم پاکستان کے وہ پازیٹیو فیسز کو سامنے لے کے آتے ہیں جو پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, جیسے آپ لوگ ہیں. کیونکہ لوگوں کا باہر یہ ایک نظریہ ہے کہ پاکستان میں کوئی کام نہیں ہو رہا, یہاں سارے شاپنگ سینٹرز بند ہیں, یہاں کوئی ایجوکیشن نہیں ہے, یہاں ہر وقت لوگ بم دھماکے کرتے رہتے ہیں. لیکن میرے اس شو کا مقصد ہی یہ ہے کہ میں یہ بتانا چاہتی ہوں نہیں, پاکستان میں بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں اور بہت کچھ کام ہو رہا ہے, دنیا یہاں بھی روانہ ہے. کیوں رزاق صاحب, کیا خیال ہے آپ کا؟ نہیں بالکل, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, اور ایسا ہی ہونا چاہیے. اب جب بات ہو رہی پروگرامز کی, مارننگ شوز کی, یا اس طرح کی, یا میڈیا کی, میرے نزدیک میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایک تو میڈیا کے اندر نان پروفیشنل لوگوں کا ان ہونا, اس کا ایک بہت بڑا سبب ہے. ایک بندہ ہے جس کو کسی بھی پروگرامنگ سائٹ کا کوئی پتہ نہیں ہے, وہ آپ کی سیٹ پہ بیٹھ گیا, ٹھیک ہے, وہ آپ کو آگے کچھ نہیں دے پائے گا. ایک یہ چیز ہوتی ہے. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ جی لوگ, آپ نے پہلے بھی ایک سوال کیا کہ جی صرف شادیاں کیوں دکھا رہے ہیں, کوئی اس طرح کی چیز کیوں ہو رہی ہیں, تو شاید میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے لوگوں کا ان ہونا بھی اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جی بھیڑ چال کے پیچھے جو ہے نا وہ چلو سب کر رہے ہیں تو ہم بھی کر رہے ہیں, مان لیا نا. ہاں, لیکن ایک چیز اور بھی ہے اس کے اندر, جو چیز ہے وہ چیز یہ ہے کہ اگر آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے, ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی بھی کوئی میسج والا پروگرام ہوتا ہے, نارمل یہ ہوتا ہے, پہلے ایک دور میں ہوتا تھا کہ یہ نعت پڑھ رہی, تو ٹھیک ہے, یہ ایک نعت خان کھڑا ہوا ہے دیوار کے ساتھ, آپ نے اس کو چپکا دیا, اب یہ کہ ٹھیک ہے اس نے نعت پڑھ لی ہے. اب کیا ٹرینڈ چل رہا ہے کہ جی اس نعت کو آپ ویڈیوز میں لے کر آ رہے ہیں, میوزک تک, تو اس میں میوزک تک جو ہے نا وہ آپ ایڈ کر رہے ہیں. تو لوگ کیا کر رہے ہیں, وہ اب سن رہے ہیں. ایٹ لیسٹ کم از کم آپ ان کو ایک کریٹو مائنڈ سے لے کر آپ ان کو اس طرف لے کر تو آئے کہ کم از کم وہ انہوں نے چینل جو ہے وہ سوئچ تو نہیں کیا, انہوں نے ریموٹ رکھا ہے, میں سن لیتا ہوں, چلو کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, اس کی جو بھی دوسرے اثرات ہیں اپنی جگہ پہ, لیکن ایک اچھی چیز ان کے کانوں تک گئی. اگر آپ پراپر طریقے سے ان کو کوئی بھی آپ اپنا میسج جو ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی اچھے سے اچھا میسج یا برے سے برا میسج اگر کسی کریٹیوٹی کے ساتھ, ایک اچھے آئیڈیاز کے ساتھ, اس کے اندر انٹرٹیننگ, انفارمیٹیو, اس طرح کی چیزیں اگر آپ ان کے ساتھ ایڈ کر کے کوئی پروگرام ان کو دیں, لوگ دیکھتے ہیں, کیوں نہیں دیکھیں گے, پسند کرتے ہیں, لائک کرتے ہیں. اب ہم ہیں, اب میرے پروگرامز کے اندر جس طرح میرا جو چینل ہے جو سندھی ہے, تو اس کے اندر میں مختلف ایشوز پہ بھی بات کر رہا ہوتا ہوں. اس کے اندر فوک, صوفیانہ کرام کی دھرتی کے حوالے سے ہم لوگ مختلف جو ہے نا صوفیوں کو بلاتے ہیں, وہاں پہ بھی وہ ساری چیزیں ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں. کچھ سنگرز کو بلا رہے ہوتے ہیں, ان کو ہم ان کر رہے ہوتے ہیں. تو جب ہمیں کالز آتی ہیں تو ہمیں اس طرح اندازہ ہوتا ہے کہ کوئی بندہ پتہ نہیں کون سی جھوپڑیوں سے, پتہ نہیں کہاں سے گھروں سے کال کر کے ہمیں کہتے ہیں کہ یار یہ ہم جو آپ کی بات کٹ ہو رہی ہے, لیکن ایک سوال کا جواب دوں, کالز ریئل ہوتی ہیں کیا؟ کیونکہ ہر چینل پہ اتنی ساری کالز لوگ صبح کرتے ہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, ہر چینل کی, ہر پروگرام کی اپنی اپنی ویورشپ ہے. اچھا, جہاں تک میرا سوال ہے, میں یہ کہوں گا, مطلب اس میں وہ نہیں ہے, جھوٹ والی بات نہیں ہے, الحمدللہ آج تک جتنے میں نے جو پروگرام کیے ہیں تو ساری تقریباً ریئل کالز ہوتی ہیں. ڈمی کالز پہ میں جاتا نہیں, اس سے بہتر ہے کہ میں کال ہی نہ دوں. جس بندے کے اندر, جس پروگرام کے اندر جان نہیں ہوگی, آپ سمجھتے ہیں جس پروگرام میں آپ بور ہو رہی ہے وہاں کال آ رہی ہے, آپ سمجھیں کہ وہ ڈمی کال ہے. صحیح, اور لوگ دیکھتے بھی نہیں, فوراً ہی جو ہے وہ چینج کر لیتے ہیں, تو ان کے ہاتھ میں ریموٹ ہوتا ہے کہ اس کو چینج کر لیتے ہیں. ایسا ہی. اچھا, کیا آپ دونوں سے یہ کوشچن ہے, باری باری جواب دیجیے گا, کیونکہ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ میڈیا کے تھرو جس طرح ابھی ووٹ کاسٹ کرنے کا ایک کانسیپٹ آیا, نوجوان نسل کو موٹیویٹ کیا گیا کہ جی آپ نے ووٹ ضرور دینا ہے, لوگوں نے ووٹ ڈالے, اسی طرح کیا میڈیا کے تھرو جو اتنے سارے نیگیٹو کام اس معاشرے میں ہو رہے ہیں, کیا ان کو چینج کیا جا سکتا ہے؟ پاسبل ہے کہ دیکھیں پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو چینج نہ ہو, بشرطے کہ آپ کی نیت ٹھیک ہو. اگر آپ اپنی نیت کے ساتھ اپنی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے پراپر طریقے سے کام کر رہے ہیں تو آپ سب کچھ چینج کر سکتے ہیں. اچھا, آپ کو امید ہے؟ امید کیا, مطلب ہمیں پاکستانی قوم کے اندر ٹیلنٹ ہے, ساری چیزیں, ایسی کون سی چیز ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے؟ بالکل, یہ تو الحمدللہ پاکستان کے اندر ایسی کون سی چیز ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے. لیکن پرابلم میں نے پہلے ہی جس طرح بتایا کہ آپ نے سیٹ پہ بندہ ہی وہ بیٹھا ہے, اس کی نیت ہی نہیں ہے کہ جی اس کام کو چینج کرے. لیکن اب دیکھیں عوام کے ہاتھ میں تو نہیں ہے نا, عوام کو تو نہیں پتا ادارے کون چلا رہا ہے, کون اوپر بیٹھا ہوا ہے. نہیں, ایسا نہیں, مجبور ہے وہ کیا کریں. نہیں, ایسا نہیں ہے, عوام کو سب پتا ہے. اچھا, پھر کیا کریں؟ آپ سوشل میڈیا پہ جائیں, دیکھیں آپ سوشل میڈیا پہ جائیں, آپ سوشل میڈیا پہ جائیں, بڑے سے بڑا آدمی بھی آج کل وہ بات ہے, آپ فیس بک کو یوز کر رہے ہیں,
ٹھیک ہے، وہ اس کو اگر کوئی بھی بڑے سے بڑی کوئی بھی کسی کو بڑھاس نکالنی، وہ اپنی وہاں پہ کوئی نہ کوئی چیز چلا کے آئی ڈی چلا کے وہ کر لیتا ہے. پرابلم صرف ہمارے یہاں یہ ہے کہ ہماری عوام جو ہے اس کا ریئیکشن پراپر نہیں کرتی. اچھا، اسٹرائک تو کرتی ہے، وہ نکلتے تو روڈ پہ ضرور ہیں، لیکن اپنی چیزیں توڑیں گے، بینک کو نقصان پہنچائیں گے، گاڑیوں کو جلا دیں گے. اگر آپ کی چینی مہنگی ہو رہی ہے یار، کوئی پرابلم تھوڑی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ گڑ استعمال کریں. اگر آپ جو ہے 1 ماہ تک چینی گھر میں استعمال نہ کریں، کیا ہوگا؟ دودھ مہنگا ہو رہا ہے، آلٹرنیٹ کوئی دیکھ لیں، کوئی اس طرح کی چیز ہو رہی ہے. پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، آپ یوز نہ کریں. آپ یہ نہیں کرتے، آپ کیا کرتے ہیں؟ روڈوں پہ نکل آتے ہیں، پمپوں کو آگ لگا دیتے ہیں، کوئی اس طرح کی چیز کرتے ہیں جس سے اپنا ہی نقصان کہتے ہیں. اگر آپ 1 ماہ تک پیٹرول یوز نہ کریں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کراچی کو کتنا پیٹرول جاتا ہے؟ 1 منتھ اگر آپ یوز نہیں کرتے، 1 ویک بھی کریں تو بلینس میں ان کو نقصان ہوتا ہے. آپ اس چیز پہ نہیں سوچتے، آپ یہ چیز سوچتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے اب جو ہے نا مہنگا ہو گیا 5 روپے 10 روپے، تو ہم یہ 5-10 روپے کے اوپر پڑے ہوئے، ٹھیک ہے یہ کوئی مسئلہ نہیں. تو یہی وجہ ہے کہ آج جو ہے نا ہم در بدر ہو رہے ہیں اور ساری چیزیں معاملات. اور عوام جو ہے وہ بیچاری نہیں، عوام کو سب پتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اندر شعور نہیں ہے، اویئرنیس نہیں ہے جس کے تحت وہ کام کرے، ان کو پتا ہو کہ کیا باہر کے ملکوں میں کیا ہوتا ہے. اگر کوئی بھی چیز مہنگی ہو رہی ہے، کوئی بھی چیز اس طرح کی چیز ہو رہی ہوتی ہے، تو ایک پراپر احتجاج ہوتا ہے اور ایک ان کا باقاعدہ ایک ایریا بنا ہوتا ہے کہ اس ایریا میں جا کے وہ لوگ اپنا احتجاج جو ہے نا وہ ریکارڈ کرواتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے نا ہمارے ساتھ ہی ناانصافی ہو رہی ہے. اگر گورنمنٹ پھر بھی نہیں مان رہی، پھر یہی ہوتا ہے کہ جی وہ لوگ اس چیز کا یوز ہی بند کر دیتے ہیں. آپ بھی کیا کہنا چاہیں؟ جی بالکل، میں ان کی بات سے بالکل متفق ہوں، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہماری عوام، لیکن ایک بات اور، ہماری عوام کا اویئرنیس نہیں، ایسا نہیں ہے. ہماری عوام پوری 100% اویئر ہے. کچھ پرسنٹ، میں کراچی کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے کراچی کی بات کر رہا ہوں. آپ مجھے یہ بتائیں کراچی میں کون سا ایسا ایریا ہے جہاں پہ آپ کو نان پروفیشنل لوگ ملتے ہیں؟ سب لوگ آپ کو کراچی کے جو بہت بیکورڈ ایریاز ہیں نا، ان میں بھی آپ کو ہائی پروفیشنل لوگ ملیں گے. عوام پوری بنے سکتی ہے ہر چیز کی، کون کس سیٹ پہ ہے، کون کس سیٹ پہ ہے، کس چیز کا کیا آلٹرنیٹ ہے، کس چیز کا کیا حل ہے. لیکن 1 منتھ پیٹرول یوز نہ کرنا، یہ مجھے یہ بتائیں کہ عوام کہاں سے کھائے گی؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر 1 منتھ آپ پیٹرول نہ یوز کریں، اگر اس سے آپ کا کچھ سنورتا ہے؟ دیکھیں اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری معیشت جو ہے نا رک جائے گی اس جگہ پہ، اور نیچرلی جب رک جائے گی تو گورنمنٹ کو سوچنا پڑے گا کہ اس نے ایسا کیا کر دیا ہے، کیا کے کام ہی. باہر کے ملکوں میں کیا ہوتا ہے، میں آپ کو چیز بتاؤں، ایک چھوٹی سی میں مثال دوں. پچھلے دنوں جو ہے پچھلے منتھ شاید میں دبئی میں تھا، جتنے بھی بڑے سے بڑے ایگزیکٹو قسم کے جو لوگ تھے وہ کیا کرتے تھے، گھر سے صرف نکلتے تھے اور مین روڈ تک آئے، وہاں سے جو ایک ٹران سسٹم جو چلی ہوئی اور اس میں چڑھ کے چلے جاتے تھے. وہ پیٹرول یوز نہیں کر رہے ملک کی معیشت کو بچانے کے لیے. دیکھیں ملک کی آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ جب معیشت کا، ہم یہ کہتے ہیں کہ معیشت کا پہیہ چلنے دیں. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر وہ پہیہ جو چل رہا ہے وہ ہمیں ہی کو چل رہا ہے تو کیا فائدہ ایسا پہیے کے چلنے کا؟ نہیں، بات یہ ہے نا کہ عبدالرزاق صاحب کی بات اتنی سی ہے کہ آپ یہ دیکھیں اگر 1 دن کراچی بند ہوتا ہے کتنی انڈسٹریز بند ہوتی ہیں. لاس کس کو ہوتا ہے؟ گورنمنٹ کو نہیں، ہمیں ہوتا ہے. گورنمنٹ کو ہوتا ہے نا، انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی آپ بولیں، اینڈ تو گورنمنٹ بھی بھگتتی ہے. گورنمنٹ کس کی بڑی ہوئی ہے؟ دیکھیں میں صرف یہ کہہ رہا ہوں، گورنمنٹ اگر اس وقت نواز شریف صاحب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں، وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ اپنی جیب سے ہمارے قومی خزانے میں پیسہ نہیں ڈال رہے، یہ ہم ٹیکسز دے رہے ہیں ان کو، یہ عوام ان کو ٹیکس دیتی ہے، اس کا پیسہ پاکستان کی جو ہے نا قومی خزانے میں آتا ہے، تو ہمیں نقصان ہوتا ہے. اگر اس سے آگے تک بات کریں نا تو ٹیکس پیئر بہت کم ہے، وہ لوگ صرف ٹیکس دے رہے ہیں. میں ایک چیز بتاؤں، میں آپ کو ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ ٹیکس پے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان کے اندر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جمہوریت ہے، ہم نے ووٹ دیا ہے، ہماری ہی حکومت ہے. آپ نے اپنے اس ٹیکس کے اگینسٹ میں یہ جو یہاں پہ پولیس پھر رہی ہے، یہاں پہ جو جتنے بھی فورسز ہیں ہمارے ہاں، آپ جب وہاں گزر رہے ہوتے ہیں تو آپ ان سے ڈرتے کیوں ہیں؟ ایک میں نارمل ایک چھوٹی سی بات مثال دے رہا ہوں، ہم تو ہمارے ملازم ہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، دوسری چیز یہ ہے کہ یہاں پہ جب اس طرح کی ٹیکس پہ یا اس طرح کے جب بھی معاملات ہوتے ہیں وہ اصل میں ریئل کوئی چیز نہیں ہے، ہم سے تو لیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارا جو حق ہے ہمیں نہیں مل رہا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ جیسے پہلے میں نے کہا کہ جی ہمیں ان چیزوں کی پرواہ ہی نہیں ہے. یہاں پہ 2 ڈائریکشنز ہیں، کیا ہے؟ گورنمنٹ اپنی ڈائریکشن میں جا رہی ہے، پبلک اپنی ڈائریکشن میں جا رہی ہے. پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، دن بہ دن ساری چیزیں ہوتی جا رہی ہیں،
کوئی مسئلہ نہیں. ایک میں نے ایک چھوٹی سی پچھلے دنوں میں ایک میں میگزین پڑھ رہا تھا, اس میں ایک کامیڈین شعر تھا, اس کا میں مفہوم تھوڑا سا آپ کو بتا دوں. اس نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں, پھر بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں, ہم نے عوام کے پاس جانا ہے, ان سے ووٹ لینا ہے, ان کو پاگل بنانا ہے. عوام چلی جائے گی پیچھے, ہم چلے جائیں گے ایوانوں میں, ہمارے مزے لگے رہیں گے, عوام پھر پستی رہے گی, کوئی ٹینشن ہی نہیں. بہت ہی سنجیدہ باتیں ہو رہی ہیں. تو ابھی ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آ کے تھوڑی سی غیر سنجیدہ باتیں کرتے ہیں, تاکہ آپ لوگوں کو ایسا نہ لگے کہ آج کا پروگرام بڑا ڈرائی سا ہو گیا. اصل میں موضوع کچھ اس طرح کا ہے, کیا کریں, سیریس ہونا پڑتا ہے نا, ہمارا ہی مسئلہ ہے نا. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک میں. I'm designing for my overseas clients since last 15 years and اب میں نے پچھلے 1 سال سے اپنی برانڈ یہاں پاکستان میں لانچ کی ہے. اور اب میری عید کلیکشن آنے والی ہے, جس میں میں نے سمرس کے لائٹ کلرز اٹھائے ہیں, سافٹ مٹیریل اٹھایا ہے. اور عید کے حوالے سے چونکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ لڑکیاں چوڑیاں پہنیں گی, مہندی لگائیں گی, تو میں نے ویسٹرن کٹس پہ اتنا فوکس نہیں کیا. میں نے اسٹریٹ کرتاز پہ کام کیا ہے, اس پہ میں نے نیک لائن پہ میں نے لائٹ ورک دیا ہے, تاکہ چونکہ سمر ہے تو لائٹ فیلنگس ہوں اور لائٹ کلرز کی وجہ سے کول فیلنگز آئیں. اور میں نے کرتاز کے دامن پہ کام کیا اور کچھ کلرز بھی ڈالے تاکہ عید کی وجہ سے تھوڑا سا کلرفل افیکٹ بھی آ جائے. تو مٹیریل میں میرے پاس شفون, کھدی نیٹ اور لیسز بہت ان ہیں, اور بہت لوگ شوق سے پہن رہے ہیں. تو میں نے لیسز کو بہت ڈفرینٹ طریقے سے یوز کیا کہ اس میں اسٹائل بھی دے دیا ہے اور سمپلسٹی بھی ہے, اور آپ کو یہ کلائنٹ کو پہننے میں ہیوی فیلنگس بھی نہیں آئیں گی. تو یہ میں نے اسپیشل کلیکشن میری عید پر آ رہی ہے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے کچی ریشم کے ساتھ پورے ستارے اور ان کا کو مکس کر کے کام کرنا, اس سے یونیک ڈفرینٹ چیز بن جاتی ہے. جی میں ایک جھلک آپ کو دکھاتی ہوں. جیسے یہ ہے, یہ ہلکا اور ڈاؤن کو مکس کر کے کٹ دیا ہے. اس کے ساتھ یہ کچی ریشم کا کام ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ڈائمنڈیز بھی ہے اور دبکا نقشی بھی ہے, تاکہ برائڈل ویڈنگ ڈریس کا ایک لک آ جائے. اس کے بعد سیکوینس کا فیبرک یوز کیا ہے. اگر اسی کو میں پلین فیبرک کے ساتھ یہ چیز لگاؤں گی تو آپ اس کو سیمی فارمل کے طور پہ. ہیلو السلام علیکم, میوزک آر میں آپ کو بہت بہت خوش آمدید. انجوائے کریں اور واپس آئے, میں یہی ہوں, آپ کا انتظار کر رہی ہوں. ویکینڈ موویز لائک شاپنگ, ہینگ آؤٹ ود فرینڈس اینڈ بلا بلا بلا. آج ہمارے شو میں جو ٹاپ 10 انڈین نہیں نا بالی ووڈ پاکستانی سانگ جو ہمیں بہت پیارے ہیں اور آج بھی ہم لوگ سنتے ہیں. Do your feedback on our FB page, that is www.facebook.com/thelifetv.tv. Until next time, your host Anamhak saying goodbye, Allah Hafiz, and keep watching The Life.
ویلکم بیک. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں لیونگ لائف وتھ ساجدہ, اور آج جو میرے دونوں گیسٹ ہیں وہ دونوں میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں, اور ماحول تھوڑا گرم ہو گیا تھا, یقیناً اب ٹھنڈا ہو گیا ہوگا, آپ نے بھی ٹھنڈا پانی پی لیا ہوگا. یہ سب آج کل ایک نارمل سی بات ہو گئی ہے نا. ہم لوگ کیا کریں, ہم لوگ بات کرنے چاہتے ہیں اپنے پروفیشن کے بارے میں, لیکن بات وہیں نکل جاتی ہے جو ہماری عام سی زندگی میں روزانہ چل رہا ہے. کیا کریں, مجبوری. اور آگے چلتے ہیں اور جانتے ہیں کہ آرجے صاحب اور زندگی میں کیا کیا کرتے ہیں. جی, زندگی کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں, ہر کوئی زندگی ایک مقصد لے کے چل رہا ہوتا ہے, ہر انسان کا ایک الگ مقصد ہوتا ہے. تو اسی طرح میرے بھی کچھ مقصد ہیں, کچھ فیملیز ہیں, تو اسی طرح کچھ فیملیز ہیں, مطلب کتنے ماشاءاللہ 2-3 بھابیاں ہیں ہماری؟ نہیں, ایک ہی بھابھی ہے. اچھا. اور میری بھابھی ہے. آئی ایم اسٹل سنگل. اچھا اچھا. تو میری ایک ہی بھابھی ہے, مطلب فیملی ہے, کچھ دوستوں کی گیدرنگ ہے, اور آپ کو پتا ہے باقی خاندان تو ہوتا ہی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس پروفیشن کے ساتھ ساتھ میں ڈفرینٹ جابس بھی کرتا ہوں. اور کیا کیا کرتے ہیں وہ بھی بتائیں. جی, میں ایک پرائیویٹ فرم میں کام کرتا ہوں, ایز ایڈمن آفیسر ہوتا ہوں میں. تو ٹائم کیسے مینیج کرتے ہیں؟ ٹائم بس یہی ایک وجہ ہے کہ ٹائم کو بہت مشکل سے مینیج کرنا پڑتا ہے. رات کو رات کو کیسے سوتے ہوں گے 2 جابس کرنے کے؟ رات کو 2 جاب سے مراد یہ کہ دیکھیں جو ہماری آرجے کا پروفیشن ہے یہ فل ٹائم نہیں ہوتا. یہ مطلب ویکس میں 4 شوز ہیں. تو بہت کرنا پڑتا ہے. میں نے آپ لوگوں کو ڈھونڈا ہے, مجھے ایک پیک لگا ہے کہ جی ایسا کمپینین ڈھونڈ کے لاؤں میں جو دونوں کا ایک ہی جیسا تعلق ہو, لیکن میں نے آخر ڈھونڈ ہی لیا آپ لوگ. تو آپ نے ہوم ورک کیا نا, اس طرح ہم لوگ بھی ہوم ورک کرتے ہیں اپنے اسپیئر ٹائم میں نا. تو اسپیئر ٹائم ویسے ملتا تو ہے نہیں, لیکن ایسا ہوتا ہے کہ جس طرح ہفتے کے بعد چھٹی ہوتی ہے آفیسز کی, تو اس میں جو ہے ہم مینیج کر لیتے ہیں. اور جس طرح جو میرا آرجے کا پروفیشن ہے, جو ہوسٹنگ ہے, وہ تو ایسا ہوتا ہے کہ ہفتے میں 2 دن 3 دن جانا ہوتا ہے. تو اس میں جو ہے وہ کچھ 2 گھنٹے کے لیے 1 گھنٹہ پروگرام جو ہے چلے گا, پروگرام کی تیاری کر لی, پروگرام ہوا اور جو ہے وہ آ گیا واپس. تو اس کے بعد اگر جاب دوبارہ سے ہم ری جوائن بھی کر سکتے ہیں. اگر میں آفس دیر سے جاتا ہوں تو مطلب جو میرے آفیسز ہیں وہ مینیج میں نے کیا ہوا اس طرح کہ میں دونوں پروفیشن ساتھ لے کے چل رہا ہوں, تو اس طرح مینیج ہو جاتا ہے. لیکن وہی والی بات ہے کہ ہمارے ہاں جی باس اچھے ہیں, بات باس بہت اچھا ہے, میرے باس واقعی بہت اچھا ہے, کوئی شک مکھن لگا لیں اس وقت. تو خیر ویسے پروگرام بھی لکھیں گے, لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں کہ وہ باس میرے واقعی بہت اچھا ہے. تو اس لیے جو ہے مینیج ہو جاتا ہے. لیکن ہماری وہی گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں سانس نہیں لینے دیتی. اگر ہمیں کیا ضرورت ہے اتنی ساری جابس کرنے کی, ہمیں کیا ضرورت ہے, لیکن صرف اس لیے کہ میڈیا میں آنے کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ فیم کر لو یا آپ جو ہے وہ کچھ کما لو, ایسا نہیں ہوتا. جیسے ایز ہی سیز کہ میں خدمت, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں خدمت میں سیٹسفیکشن بھی ملتا ہے. جب بیفور الیکشن یقین کریں میں اپنے پروگرامز میں بتاتے خود, مطلب انسٹرکشنز پہ نہیں, میں خود جو ہے ووٹنگ کا ووٹ ڈالیں, ایٹ لیسٹ ڈالیں, کسی کو بھی ڈالیں, ٹھیک ہے. اور اسی لیے ووٹ ڈالنے سے یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں اگر آپ کو جو ووٹ ڈل رہا ہے نا وہ نیگیٹو کاسٹ نہیں ہوگا. پھر اگر آپ ڈالیں گے تو ووٹ تو آپ کا کاسٹ ہونا ہی ہے, ایوری بڈی نوز دیٹ کہ ووٹ تو کاسٹ ہونا ہی ہے. بہتر یہ ہے کہ آپ خود کاسٹ کر لیں جو آپ کے ذہن میں, جو آپ کا آئیڈیل, جو کوئی بھی ہے, وہ کوئی بھی سیاستدان ہو, وہ اس کو جو ہے اس پولیٹیشین کو آپ ووٹ دے دیں تاکہ وہ ووٹ جو ہے وہ فیک کاسٹ نہ ہو ایٹ لیسٹ. تو فیک کاسٹنگ سے جو ہے نا وہ ابھی دیکھیں اس بار جو ریشو ہے ووٹنگ کا وہ 60% آیا تھا, 60% ریشو آیا تھا. اور پچھلی بار جو الیکشن ہوا تھا اس میں 35% تھا, 25% انکریز ہوا نا. یہ کس لیے ہوا؟ میڈیا نے موٹیویٹ کیا, میڈیا نے بہت موٹیویٹ کیا. سلوگنز, ایڈز, ہر 5 منٹ بعد جو ہے وہ آپ کو ریمائنڈ دے رہے ہیں ایڈز کے تھرو. اور ڈفرینٹ مطلب لوگوں نے جو پروڈکٹس ہیں اپنی وہ الیکشن کے اوپر ہی مطلب ان کے اوپر ایڈ بنا کے بیچی ہیں. تو یہ صرف موٹیویشن کیا ہے میڈیا کی. اور اگر ہمارا میڈیا پوزیٹیو رول پلے کرے تو میں کہتا ہوں کہ ہماری جو یوتھ ہے یہ کافی ہے ہمارے ملک کو چلانے کے لیے. سب سے بڑی بات, تو ملک کی بات دوبارہ آ جاتی ہے, ہمارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ابھی ہمارے دور ہے ٹیکنالوجی کا, ایسے ہی ہے ہمارے. میں اپنی پولیس کی بات کروں, جو ہماری اپنی جو ہمارے محافظ انہیں ہم کہتے ہیں, جو سرونٹ ہے ہمارے, وہ بدماش ہے, ٹھیک ہے تو ہمارے سرونٹ لیکن وہ بدماش ہے. آپ یقین کریں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انہیں گاڑی کے پیپر سے تو الٹے پکڑتے ہیں, پڑھنا نہیں آتا. میں آپ کو ایک سچا واقعہ سناتا ہوں. میرے ساتھ کیا ہوا, میرے ساتھ پریکٹیکلی ہوا ہے. میرے ساتھ کیا ہوا کہ میں گاڑی میں جا رہا تھا, اپنی گاڑی میں. ایک چھوٹی سی مثال دوں, میرے پاس بائک کے کاغذات تھے, میں کار میں جا رہا تھا, تو مجھے اس نے روکا. روکنے کے بعد مجھے کہتا گاڑی کے کاغذات ہیں. میں نے اتفاق یہ تھا کہ سیم تھے, اس طرح کارڈ بنا ہوا تھا.
میں نے اس کو بائک کے کاغذات پکڑا دی, میں کار میں بیٹھا ہوا, تو اس نے دیکھ کے کہتے ٹھیک ٹھیک ہے صاحب جائیں. یہ تو بیچاروں کی حالت ہوتی ہے. اچھا, یہ سب تو چلتا رہتا ہے. بتائیں کہ شوز پہ لڑکیوں کی زیادہ کالز آتی ہیں یا لڑکوں؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا شو کس طرح کا ہے. اگر کہیں میک اوور ہو رہا ہے, فیشن ہو رہا ہے, کوئی اس طرح کی چیز جو لڑکیوں سے ریلیٹڈ ہے تو لڑکیوں کی کالز آتی ہیں. اگر کوئی مردوں کے حوالے سے کوئی جو ہے نا کوئی سسٹم میں کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہے, آپ کے بال نہیں ہے میری طرح, وہ یہ کہتا ہے کہ جی میں نے آپ کو بال دینے ہیں, تو پھر وہ سارے گنجے لوگوں کی کالس آتی ہیں. اگر کوئی جو ہے صوفیزم کا کوئی شو چل رہا ہے تو سارے جتنے بھی ہمارے صوفیزم کو فالو کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے ٹاپک کے اوپر, سبجیکٹ کے اوپر کہ کیا ہے, تو پھر اس طرح کی کیٹیگریز جو ہے نا وہ آپ کو کالس کر رہی ہوتی ہیں. اچھا, میڈیا میں جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کے بارے میں لوگوں کے جو ویوز ہیں, میرے نہیں, لوگوں کے جو ویوز ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ وہ لوگ کافی زیادہ جو ہوتے ہیں انریلائبل ہوتے ہیں. ان کے بہت ساری فرینڈس ہوتی ہیں, جیسے لڑکوں کی کہا جاتا ہے گرل فرینڈ بہت ساری ہوتی ہیں, لڑکیوں کا یہ کہا جاتا ہے کہ جی ان کے بہت سارے دوست ہوتے ہیں. حالانکہ وہ جن کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ دراصل ان کے کولیگس ہوتے ہیں, یا اگر وہ فیس بک پہ کسی کے ساتھ چیٹ کر رہی ہیں یا سوشل میڈیا پہ کسی سے بات کر رہی ہیں تو وہ اپنے کام کے حوالے سے کر رہی ہوتی ہیں. آپ کو نہیں لگتا ایسا ہوتا ہے؟ نہیں, دیکھیے میں اس کو اس انداز میں لے لیتا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ نارمل آفیسز میں کیا ہوتا ہے. ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. نارمل آفیسز میں کیا ہوتا ہے, میڈیا بدنام اس لیے ہوتا ہے کوئی اسکرین پہ ہوتا ہے. اب لڑکیاں لڑکے کسی حد تک ٹھیک بھی ہے, لیکن وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں اس معاشرے میں یہ سوال اس لیے پیدا ہو رہا ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے وہ اظہار کی آزادی نہیں ہے, لڑکیوں کے اوپر پابندی ہے. اگر کوئی جو ہمارا میڈیا ہے اس کو برا بھلا کہا جاتا ہے کہ یہ گندا کام ہے, جس کو جو ہے لوگ آرام سے جو ہے وہ نہیں کرتے. اگر کوئی لڑکی ہو, اگر کوئی وہاں پہ کام کر رہی ہے تو اس کے ساتھ آرام سے کوئی بندہ یا لڑکا جو ہے نا اس کے ساتھ شادی کرنے کے لیے ایگری نہیں ہوگا. نہیں بھائی یہ اس طرح یہ واقعی ہے, ایسا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. اگر کوئی لڑکا بھی ہوگا تو پھر بھی اس کے لیے یہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں کہ یار یہ اس طرح کے معاملات ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ نارمل آپ کے بینکنگ سیکٹر میں چلے جائیں, کالنگ سینٹرز میں چلے جائیں, موبائل آپریٹنگ جتنی بھی کمپنیز وہاں چلے جائیں, آپ تو کیا کہتے ہیں کہ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, ہاسپٹلس کے اندر چلے جائیں, آپ چلے جائیں, مختلف اور سیکٹرز ہیں ہمارے. اب تو آفیسز کے اندر ریسپشن پہ جو ہے نا وہ لڑکی ہوتی ہے, یونیورسٹی میں چلے جائیں تو وہاں پہ وہ لوگ ان کو دیکھ نہیں, حالانکہ وہ کیا ہے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں یار یہ چیز ہو رہی ہوتی. ہم اگر اس کو اسکرین پہ لے کر آتے ہیں کہ جی میڈیا کے لوگ برے ہیں, میڈیا کی لڑکی بری ہے, میڈیا کا لڑکا برا ہے, ایسا کچھ نہیں, ایسا کچھ نہیں میرے نزدیک ایسا کچھ نہیں. آپ کو کالز آتی ہے لڑکیوں کی زیادہ, آپ کی مطلب آپ کی اپنی پرسنالٹی کے حوالے سے کہ آپ کیسے ہیں, آپ کون ہیں, کیا آپ میرڈ ہیں, اس قسم کی باتیں آتی ہیں آپ سے؟ بہت کم دیکھنے کو ایسا ملتا ہے. وہ مطلب ایسا نہیں ہے. میں جہاں تک ابھی جب 3 سال کی کیریئر میں پراپر میں پوسٹنگ کر رہا ہوں, بہت کم ایسا دیکھنے کو ملتا ہے. لیکن اس میں بھی ایک بات چھپی ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے تفریح. اچھا, سیریس نہیں ہوتی؟ سیریس دکھ ہے اس بات کا؟ نہیں, دکھ نہیں ہے, ایک بات کر رہا ہوں. اس نے کہا نا کہ میڈیا میں اگر کوئی تلاش ہوگی تو دکھ ہو رہا ہوگا. نہیں, تلاش کوئی سیریس ہی نہیں ہوتی. نہیں, بات تو نہیں, تفریح ہوتی ہے, ایک انٹرٹینمنٹ. سب انٹرٹینمنٹ کے ویوز سے جو ہے نا وہ ایسا کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, مطلب اگر کوئی دل سے آپ کو فون کر رہے ہوتے ہیں تو آپ مان جائیں گے؟ ایسا تو نہیں ہے. تو پھر آپ اس بیچاری کو کیوں کہہ رہے ہیں تفریح کریے؟ تفریح تو آپ بھی کر رہے ہیں نا. پھر دونوں سائڈوں سے دیکھیں, آپ پوری بات کریں. دیکھ قصور آپ یہ کہہ رہے ہیں نا, ہم نے پروگرام ٹیون کیا, ان کا پروگرام آن ایئر ہوا, ہمارا مارننگ شو آن ایئر ہوا, چلا پروگرام ٹھیک ہے. اب ہم زبردستی تو نہیں کہہ رہے آپ مجھے کال کریں. اب جب آپ ہمیں کال کر رہے ہو تو اٹ مینس یہ ہے کہ ہمارے شو کو آپ لائک کر رہے ہو, پسند کر رہے ہو. اب اگر ہم آپ سے تفریح لے رہے ہیں یا آپ ہم سے تفریح لے رہے ہیں تو قصور ہمارا تو نہیں. کال تو آپ نے کی, ہم نے تو نہیں کہا کہ جی آپ رکے ہم آپ کو کال بیک کرتے ہیں. آپ لوگ بہت معصوم ہیں. آپ لوگ کے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ لوگ بہت معصوم ہیں, جو آپ کو کال کر رہے ہیں. ہم صرف یہ کر رہے ہیں کہ عوام معصوم نہیں ہے, عوام معصوم نہیں ہے, عوام بیوقوف نہیں ہے. شاید بات یہ ہے کہ میں وہ بیوقوف والی بات نہیں کر رہا. جس دور سے ہم گزر رہے ہیں بہت ٹینشن والا دور ہے, حد سے زیادہ. تو وہ اگر 5 منٹ بھی اگر ہم لوگوں کو انٹرٹین مہیا کریں, اگر 2 منٹ کو بھی اگر کسی کو ہم بتاتے ہیں کیوں ہماری آپ کال بند کروا رہی ہے؟ نہیں, میں کال بند کروا رہی ہوں بھائی, لوگوں کو کال بند کریے گا. میں تو ایک عام سی بات کر رہی ہوں, جو ایک عام ایک پوائنٹ آف ویو ہے لوگوں کا. وہ کہتے ہیں کہ جی میڈیا کا اگر کوئی رشتہ بھی آتا ہے کسی لڑکی کا تو کہتے ہیں میڈیا میں نہیں, وہاں شادی نہیں کرنی, وہ لڑکا صحیح نہیں ہوگا یا وہ لڑکی صحیح نہیں ہوگی. یہ کون سے وہی والی بات. حالانکہ جب ایک چیز ہو رہا ہے کہ کسی بھی لڑکے کو بولو, لڑکی کو بولو کہ آپ نے میڈیا میں کام کرنا ہے, پہلے سے فوراً سے جواب دے گا ہاں کیوں نہیں کرنا.
यार आपका चेहरा अच्छा है, आप मॉडल बन सकते हो, आपका चेहरा अच्छा है, आप फीमेल जो है ना वो आर्टिस्ट अच्छी बन सकते हैं, तैयार हो जाते हैं। ये क्या है? टैलेंट हर बंदे के अंदर अट्रैक्शन है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उस फील्ड को उस काम को पसंद नहीं किया जाता। आप हम अगर कोई छोटी सी भी एड, अगर छोटा एड में अपने टीवी में चला लेता हूँ कि जी मुझे इन प्रोग्राम्स के लिए लड़कों की जरूरत है, लड़कियों की जरूरत है, यकीन करें कि इतने सारे फोन कॉल आते हैं कि वो मजबूरन हमें फोन बंद करके जो है वो सोना पड़ता है, वो जीने नहीं देते, इतना जो है फोन आता है। इतना लोगों को शौक है मीडिया पर आने, ये तो है क्रेज होता है कि जी हम मीडिया पे आए, बड़ी स्क्रीन पे आए, लोग हमें देखें, क्रेज होते हैं सारे। और ये जो लोग हैं ना मीडिया पे, ये क्रेज की वजह से ही है। मैं एक बात करूंगा कि जो लोग इतना प्रॉपर प्रोग्राम आपको डिलीवर कर रहे होते हैं आवाम को, ये सिर्फ उनका पैशन होता है। ये बात तो सही। इतना प्रॉपर जो इंसान देख रहा है ना कि इतना प्रॉपर जो प्रोग्राम को डिलीवर हो रहा है आवाम तक, वो चीजें पहुंच रही हैं जो आप चाह रहे हैं, वो क्या होता है कि वो उनका पैशन होता है, उनका शौक होता है, जो इंटीरियर होता है, वो दिखावे का शौक, दिखावे के लिए आपको प्रोग्राम नहीं कर रहा होता है, वो इतना ट्रैवल करके, इतनी जो है ना जद्दोजहद करके यहाँ तक पहुंचा होता है कि आपको चीजें जो है ना पूरी प्रोवाइड कर रहे होते हैं। उसके लिए वो होमवर्क भी कर रहे हैं, प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, वो फलानी जगह विजिट कर रहे हैं, फलानी जगह रिसर्च कर रहे हैं, इंटरनेट पे सर्फिंग कर रहे हैं। तो ये सब चीजें जो है ये पैशन से ही जो है ना क्रिएट होती हैं। ये गॉड गिफ्टेड चीजें जो है ना होती हैं, लेकिन उसको फिर पॉलिश करना पड़ता है। हर बंदा, मैं हर बुराई करना तो बहुत आसान है। अब किसी बंदे किसी भी आम पर्सन को खड़ा करते हैं यार आप प्रोग्राम करो, तो वो नहीं कर सकता। सही बात है, इसके लिए कॉन्फिडेंस की जरूरत होती है, फिर होमवर्क की बड़ी जरूरत होती है कि आप होमवर्क करके आएंगे, आपने बात क्या करनी है, करना क्या है आपको वहाँ पे बैठ। अच्छा ये भी बताइए, हमने लड़कियों के हवाले से तो बात की, ये बताएं क्या जो फैशन है वो भी मीडिया का कसूर है? ये जो फैशन चेंज हो रहा होता है, खासतौर पे आपसे सवाल है क्योंकि मॉर्निंग शोज में जो होस्ट पहन के आ रही होती है, हर लड़की की ख्वाहिश होती है मेरा भी ऐसा ड्रेस होना चाहिए, तो क्या ये भी मीडिया का कसूर है? देखो मीडिया, अब चैनल का मालिक तो जाके कोई जो है ना वो कुर्ता नहीं सिलवाएगा, नहीं, या तो कोई डिजाइनर्स होते हैं। चैनल का मॉर्निंग शो का कसूर ये होता है कि उस चीज को शो ऑफ करता है, ठीक है। तो हम ये किसी को मीडिया पे क्या होता है, पॉजिटिव भी चलता है, नेगेटिव भी चलता है, डिपेंड करता है आपके ऊपर का आप कौन सा प्रोग्राम देख रहे हैं। वहाँ पे लोग जो है सुबह सुबह नाते में सुन रहे होते हैं, वहाँ पे अब एक चीज है ना कि यहाँ पे कोई पाबंदी तो है नहीं, यहाँ पे आपके पास ऑल्टरनेट मौजूद है। आपको मेरा चैनल अच्छा नहीं लग रहा, आप दूसरा जाए, जिस माइंड के आप हैं इस तरह के कई चैनल भी मौजूद है। अगर आप इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कोई चीज देखना चाह रहे हैं वहां चले जाएं। फैशन का जहाँ तक आपने सवाल किया, तो फैशन में ये गया था, फैशन आता ही डिजाइनर से है, सारी चीजें उन लोगों की तरफ से आती हैं। हम उस चीज को शो करते हैं कि ठीक है ये फलाना ये चीज आ गई, अगर आप वेयर करना चाहें तो करें। जैसे प्रोग्राम खत्म होता है तो पीछे कोई और प्रोग्राम शुरू हो जाता है, कुछ और पहने हो। तो ये क्या होता है कि चेंज होता है, ये चलता रहता है, ये फ्लेवर होता है। आपके पास फैशन का फ्लेवर है, आपके पास सॉन्ग का फ्लेवर है, आपके पास ड्रामे का फ्लेवर है, आपके पास जो है ना वो बोलने का फ्लेवर है। चैनल पे हर फ्लेवर आपको मिलता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस चीज को अडॉप्ट कर रहे हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये दूसरी बात ये ना कि मैं एक चीज और इसमें जो ना ऐड करूंगा, वो ये करूंगा कि डिजाइनर जो है ये टैलेंट है। अब जो डिजाइनर क्रिएटिविटी है ना, हर कोई डिजाइनर बन नहीं सकता। दूसरी बात, डिजाइनर से किसको फायदा है? अगर आवाम है, एक बहुत अमीर लोग हैं, आवाम में अगर वो ड्रेस पहनती है, वेयर करती है, हम तो पैंट शर्ट भी वेयर करेगी, हम तो ड्रेस भी वेयर करेगी, जो उसको आवाम को पहनना है वो तो पहनना ही है, यू कैन नॉट स्टॉप देम ना। तो आप जो है वो डिजाइनर जो है वो एक क्रिएटिविटी देते हैं कि जी ये चीज पाकिस्तान के लिए है, तो उसमें पाकिस्तान को फायदा होता है। दूसरी बात, मीडिया का काम उसको शो ऑफ करना, वही वाली बात, फ्लेवर हजारों है, आप जो अडॉप्ट करना है। बहुत ही संजीदा बातें हो रही हैं, तो अभी हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आके थोड़ी सी गैर संजीदा बातें करते हैं, ताकि आप लोगों को ऐसा न लगे कि आज का प्रोग्राम बड़ा ड्राई सा हो गया। असल में मौसम कुछ इस तरह का है, क्या करें, सीरियस होना पड़ता है ना, हमारा ही मसला है ना। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के was established in the year 2012. हमारे पास इस वक्त approximately 500 बंदा गार्ड्स काम कर रहा है, जिसमें both civil and army retired guards हैं हमारे पास. We have offices
Karachi, we have it in Lahore, Islamabad and Peshawar. We provide services anything related to the security and safety. Currently, हम लोगों ने 20% of the market capture कर ली है based on our services, train cards, we give customization and plus 24-hour call center services. Everyone asks why security and surveillance? Well, there are few short answers to that. हमारे पास UK से एक highly trained personnel आता है all the way from UK to Karachi और other part of Pakistan as well कि हमारे गार्ड्स को ट्रेन करता है. वो ट्रेनिंग क्या होती है बेसिकली वो ट्रेन करता है हमारे गार्ड्स को कि सिविल प्रोटेक्शन क्या है, उसको किस तरह से करना है हैंडल एंड हाउ to disable that person without using weapons. Thirdly and most importantly is customization. We believe in working two ways. Two ways in the way we ask our client what is their requirements. So they list down their requirements, we scan it and we call our client to come to our offices and select the guard. वो अपनी पसंद का भी guard select करते हैं. They see what are their requirements, वो हमें बताते हैं, हम उसको accordingly train करते हैं and we give it to them, the guards. So we believe in having a customization process. How to contact us? The best way is to visit our office. Our office is located at C28, Block 2, behind Umar Sharif Park, Clifton, Karachi. Thank you. अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम ऑन www.thelifetv.tv पर। आज भी जो मेरे मेहमान हैं वो ऐसे ही एक दरख्शा सितारे हैं जो हमारे चैनल के लिए उन्होंने टाइम दिया। रेहान अल्लाह वाला साहब, ख्वाहिश है कि मेरा जो पैगाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए। आजकल के पेरेंट्स ये क्यों चाहते हैं कि हमारा बच्चा यही काम करे जो हम चाह रहे हैं, वो ना करे जो वो चाहता है। पेशेंस डेवलप करें अपने अंदर भी, अपनी कौम के अंदर भी, बातें करें ऐसी कि पेशेंस डेवलप करें। लेकिन आपने जब बताया कि आप एनिमल्स के डॉक्टर हैं तो मेरे लिए थोड़ा सा अजीब लगा। हमारे पाकिस्तान में लोगों को अवेयरनेस नहीं है, एनिमल्स रखने के हवाले से काफी ज्यादा इश्यूज हैं। हम आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में और उन लोगों के काम के बारे में। कि मेरी होम्योपैथी भी फील्ड है, अच्छा, हिजामा भी फील्ड है और एक्यूप्रेशर भी फील्ड है। हिजामा क्या है? कि जो फासिद खून होता है वो एक खास मेथड के जरिए जो है वो निकाला जाता है और इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए। प्रोग्राम जो है इस्लाम और हम सही मुस्लिम की रिवायतें फरमाते हैं कि हर तौर में अलग अलग तलाक दी जाती है। ये है सुन्नत तरीका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैसला है वो तमाम मुसलमानों पर मौजूद है। तीन अगर लफ्ज कह दिए तो वो 3 तलाक ही शुमार हुआ। कुरान कहता है तलाक होगी, 2 तलाकें वो भी 2 दफा होंगी, 1 दफा में नहीं। तो 3 तलाकों को कैसे कुरान मानेगा? हदीस के सामने, अल्लाह के रसूल के हुक्म के सामने हजरत उमर के हुक्म को पेश करना ये ज्यादा। ये हलालत तक नौबत पहुंचती क्यों है? बदकिस्मती ये है कि इस्लाम ने निकाह को आसान किया है, तलाक को मुश्किल किया है। हमारे निकाह को मुश्किल कर दिया गया, तलाक को आसान कर दिया गया है। हर चीज में आपकी मतलब 3 को 3 गिना जाता है और तलाक की लफ्ज में आपकी 3 को 3 क्यों नहीं गिना जाता? हमारे माशरे में मेरी अक्सर कम्युनिकेशन होती है, मैं हैरान होता हूँ, लोग समझते हैं जब तक 3 दफा तलाक नहीं दी जाए उस तक तलाक होती ही नहीं है। एक दफा तलाक कहने से भी तलाक वाक़ई हो जाती है।
یہ آپ کو ایک روایت دے دیں کہ حضرت رکانہ نے 3 نہیں دی 1 دی ہے، یہ آپ قیامت کی صبح تک بھی نہیں پیش کر سکیں گے صحیح روایت کوئی بھی. یہ کتنی عجیب بات ہے مولانا صاحب کہ ہم رسول اللہ کا قول پیش کر رہے ہیں اور آپ اس کے جواب میں حضرت عمر کا قول پیش کر رہے ہیں. آپ ایک مسیح کے قول یا فعل کو نبی کے قول اور فعل کے سامنے کیسے لا سکتے ہیں؟ Assalamualaikum, this is your host Zohaib Hashmi and you're watching Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world, what happened in the last week. Australia tours to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Keep watching livetv.tv. And next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. اور بریک میں ہماری بڑی زبردست ڈسکشن ہو رہی تھی، مزے مزے کی باتیں ہو رہی تھی. بہت ساری باتیں آپ لوگوں کو نہیں بتا سکتے لیکن بہت ساری باتیں بھی آپ کو پتہ بھی چلیں گی. جیسے ہمیں بریک میں یہ پتہ چلا کہ ہمارے ساتھ جو سندھ ٹی وی کے ڈائریکٹر صاحب بیٹھے ہیں وہ ایک چھپے رستم ہیں. انہوں نے ہمیں پہلے نہیں بتایا تھا، یہ ابھی ہمیں بریک میں انکشاف ہوا ہے کہ انہوں نے ابھی ایک ایوارڈ بھی ون کیا ہے. کیا ہوا تھا، کون سا ایوارڈ جیتا ہے، سب آپ سے شیئر کریں گے. پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے ایوارڈ ون کیا. اب تھوڑی ہمیں تفصیلات بتائیے، یہ مت چھپائیے ہمارے ویور سے کہ کون سا ایوارڈ تھا، کس طرح ملا، کیا کیا تھا آپ نے، سب باتیں بتائیے. ایوارڈ سندھ ایکسیلنس ایوارڈ تھا جو سندھ فنکار ویلفیئر ٹرسٹ اور گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے کلچر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک مشترکہ ایوارڈ انہوں نے بنایا تھا، جس میں ہمارے یہاں سندھی اردو میڈیا سے کافی سارے سٹارز تھے جن کو انہوں نے نامینیٹ کیا تھا. اور ایون کہ مطلب لندن سے لوگ بھی ہمارے یہاں آئے ہوئے تھے، میوزک کی دنیا سے مطلب ہر طرح کے لوگ وہاں پہ، فلم سٹار جس طرح وہ سعود بھی آیا ہوا تھا اور کافی سارے سٹارز تھے وہاں پہ. تو وہ وہاں پہ میری جو نامینیشنز تھیں وہ تھی ایک مارننگ شو بیسڈ ڈائریکٹر کی. تو میرے ساتھ کافی اچھے سارے سینئر لوگ بھی تھے، لیکن پتہ نہیں انہوں نے مجھے کیمرے اندر کیا چیز دیکھی، انہوں نے مجھ سے میں نہیں سمجھتا کہ میں نے اس میں زیادہ محنت کی، لیکن مجھے جو جب مجھے ایوارڈ ملا مجھے بڑی خوشی ہوئی جب کچھ ایسے لوگوں نے کمنٹ کیا کہ یار یہ آپ کا حق تھا جو آپ کو ملا. تو پھر مجھے تھوڑا سا اپنے کام کا، اپنی چیزوں کا آئیڈیا ہو کہ نہیں واقعی لوگ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. تو اس طرح اچھا لگا، ہمیں بہت اچھا لگا کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں اور آپ نے ایوارڈ بھی ون کیا ہے. بہت خوشی ہوتی ہے جب کوئی پاکستانی ایسا کام کرے اور ایسا اچھا کام، تو بہت اچھا لگتا ہے. اچھا آپ لوگ ذرا یہ بھی بتائیں، تھوڑی راز کی بھی باتیں پتہ چلنی چاہیے نا عام لوگوں کو جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، کہ کیا کچھ ہوتا ہے بیہائنڈ دا کیمرا اور بیہائنڈ دا مائک، جب آپ لوگوں سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں اور وہ آن ایئر چلی جاتی ہیں اور اس وقت آپ کو احساس ہوتا ہے اوہ یہ کیا ہو گیا. ایسا ہوتا ہے کبھی؟ آپ بتائیں پہلے آرجے صاحب. جی بہت بار ایسا ہوتا ہے. ظاہر ہے ایک انسان ہے اور انسانوں سے کچھ چیزیں ایسی ہیں مس ہو جاتی ہیں. لائک بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جس طرح ایک روم ہوتا ہے، ایک اسٹوڈیو جو ہوتا ہے
اس میں ہم اکیلے ایک بندہ بیٹھا ہوتا ہے سامنے شیشے کے ساتھ جو ہے ڈائریکٹر وغیرہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اب ہوتا ہے کہ ڈیورنگ شو جو ہے نا وہ ہمارا فیڈر جو ہے ہمارا مائک کا اوپر ہوتا ہے, میوزک کا فیڈر نیچے ہوتا ہے. تو اس میں ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں اچانک اگر کوئی مطلب کسی نے گیٹ ناک کیا, کسی نے ڈور ناک کیا ہے نا اچانک سے, تو ہم ایک دم بے ساختہ بول دیتے ہیں. تو وہ آن ایئر چلا جاتا ہے کبھی کبھی, لیکن پھر اس کو جو ہمارے بیک ہینڈ پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کوشش کرتے ہیں اس کو کنٹرول کرنے کی. بعض اوقات نہیں ہو پاتا اور بعض اوقات ہو جاتا ہے, اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم اناؤنسمنٹ کرتے ہیں کسی اور سانگ کی اور وہ سانگ میں کوئی ایرر ہوتا ہے یا ٹیکنیکل پرابلم ہوتی ہے, دوسرا سانگ پلے ہو جاتا ہے, اور ہم جب سانگ پلے ہو رہا ہوتا ہے پہنچتے ہیں میں نے اس سانگ کی اناؤنسمنٹ کی تو چلا ہی گیا. پھر بعد میں لسنر سے سوری کر دیا یا پھر کوئی ایسی بات کی کہ لسنر خود بھول جائے. باتوں میں لگا لیتے ہیں, باتوں میں بادشاہ ہیں, چیمپئن ہیں. بادشاہ نہیں کہہ سکتے, چیمپئن نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ ہے کہ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا مائنڈ ڈائیورٹ کرنے کے لیے تھوڑا. اسی لیے بہت سی ٹیکنیکل پرابلم ایسی ہوتی ہے کہ جو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا اور ہو چکی ہوتی ہے. وہ ہمارے جو ڈائریکٹر آ رہے ہوتے ہیں, جو پروگرام مینیجر ہوتے ہیں, بھائی تم نے کیا کیا ہے, کبھی بھی ایسا ہوتا ہے ایک میسج 2 بار پڑھ لیتے ہیں. اچھا, ایکسپلینیشن ہوتی ہے آپ کی. بالکل ہے, بالکل ہے. جو بیک اینڈ پہ لوگ بہت سارے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ سب ان سے تو یہ کام چل رہا ہوتا ہے, ہم تو بس نام ہوتا ہے ہمارا. لیکن جو سامنے ہوتا ہے غلطی تو اسی کی مانی جاتی ہے نا, کہ غلطی اس کی ہوئی ہے. بعض اوقات وہ میسج 2 بار پڑھ لیتے ہیں, بعض اوقات سانگ 2 بار پلے ہو جاتا ہے. ہو جاتا ہے ایسا, بہت دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کہ 2 ٹائمس ایک سانگ پلے ہو گیا, 2 بار ایک ہی میسج پڑھ لیا, ایسا ہوتا ہے, بہت دفعہ ہوتا ہے. آپ کے ساتھ کیا کچھ ہوا مارننگ شو میں؟ ہمارے ساتھ مارننگ شو میں میں سمجھتا ہوں سارے مارننگ شوز کے اندر کہ بازو کا جس طرح بھائی نے بتایا کہ اس طرح ہم نے ساؤنڈ سسٹم آن کیا, آن ہی نہیں ہوا. اچھا, اب ایک کوئی سنگر بیٹھی ہوئی ہے, بیٹھا ہوا ہے, اس نے لپ سنگ کرنی ہے صرف سی ڈی پہ, اس نے سی ڈی دے دی. اچھا, لائیو بیٹھی ہوئی ہے, اس نے مائک بھی پکڑ لیا کہ چلو جی. اب وہاں سے جی ہماری ہوسٹ اشارہ کرتی ہے کہ جی میوزک. اب جب میوزک چل رہا ہوتا ہے, میوزک چلتے چلتے اچانک بند ہو گیا, ایرر آ گیا اس میں, وہ بند ہو گیا. یا پھر چلتے چلتے اس طرح ہو جاتا ہے کہ جی ہوسٹ کا مائک بند ہو گیا, گیسٹ کا مائک بند ہو گیا. یا پھر جب ہم کوئی بریک میں جا رہے ہوتے ہیں تو ہمارے اوپر جو کنٹرولر بیٹھے ہوتے ہیں, MC R میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, وہ اسے پتہ نہیں ہوتا. نارمل یہ ہوتا ہے کہ جی کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنا والیوم جو ہے نا میوٹ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. اب وہ ہوسٹ کے لیے ناظرین چلتے ہیں بریک کی طرف, ملتے ہیں بریک کے بعد. اب وہ بریک پہ جاتا ہی نہیں ہے, تو ہماری ہوسٹ نے کبھی ادھر دیکھ رہی ہوتی, کبھی ادھر دیکھ رہی ہوتی, اسے پتہ نہیں, بعد میں ہاں یہ تو بریک پہ گیا ہی نہیں, میں ایسے بیٹھی نہیں. تو ہوتا یہ کہ میں اپنے شو کو میں نے جو رکھا ہے وہ اس طرح رکھا ہے کہ اپنے ویورز کو ہم وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہاں ہم جتنی بھی ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں وہ اس طرح ہوتا ہے کہ جس طرح آپ اپنی عام لائف میں آپ گر بھی سکتے ہیں, آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. جس طرح عام لائف میں اپنے ساتھ جو چیز مطلب ان ایکسپیکٹڈ جو چیزیں ہیں جو آپ کے ساتھ ہوتی ہیں وہ یہاں پہ ہمارے ساتھ بھی اس طرح کی ہو رہی ہوتی ہیں. پھر یہاں ماننا پڑتا ہے, ان کو بتانا پڑتا ہے. لیکن میں اس چیز کا کبھی عادی نہیں ہوں. لائک ہے کسی بھی چینل پہ آپ چلے جائیں اگر, کیونکہ ہمارے جو مارننگ شوز ہوتے ہیں وہ انٹرٹیننگ ہوتے ہیں. میں اس چیز کا عادی نہیں ہوں کہ جی السلام علیکم ناظرین, میں ہوں فلانا فلانا, آج آئے ہم کے ساتھ یہ کریں گے, اور یہ کہ مطلب وہ بندہ جو گردن بھی نہ ہلائے, یہ بھی نہ کرے, وہ بھی نہ کرے, اس طرح کی بات نہ کرے, اس طرح کی بات نہ کرے, نہیں تمہارا فریم صحیح نہیں آ رہا, تم ادھر نہیں ہونا, اچھا ادھر نہیں ہونا, یہ چیز نہیں کرتے. میں یہ کہتا ہوں کہ فریم کھلا چھوڑ دو, آپ کی مرضی ہے, کبھی آپ اس کے ساتھ چلے جائیں, کبھی ادھر چلے جائیں, کبھی ادھر چلے جائیں, کیونکہ آپ وہ انٹرٹیننگ لوگوں کو دے رہے ہیں. اسے پتا ہونا چاہیے کہ جی جن کے ساتھ جو میں شو دیکھ رہا ہوں اس کو انٹرٹین کر رہا ہوں. اب اگر اس طرح کی کوئی چیز ہی دیکھنی ہے تو پھر یا تو کوئی اسلامی چینل دیکھو, یا صرف PTV پہ جا کے نیوز ہی پڑھ لو, یا کوئی نیوز چینل جا کے وہ دیکھ لو. تو اس طرح کی اگر کوئی غلطی ہو بھی جاتی ہے, سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے کہ کالرز ہوتے ہیں, بڑے عجیب غریب کالرز ہوتے ہیں, ان کی جب ہم کال ٹرانسفر کے پہلے تو بڑے مزے سے باتیں کریں گے, سر السلام علیکم, وعلیکم السلام, آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے, ہمیں بڑی خوشی ہے, ہم یہ ہے فلانا ڈمکنا, اس طرح اس طرح, سر میری کال دیں, میں اب جو ہے ہوسٹ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں, کہ جی کال دے دی. اب وہاں جب کال جاتی ہے تو وہاں اس کو پہلے نا تھوڑا سا باندھ کے ایک وہ بیس باندھ کے کہتا ہے میڈم آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے, ہم دیکھتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. پھر ایک دم ٹرن کرتا ہے, پلٹی مارتا ہے کہ یار یہ تم لوگوں نے کس طرح کا بےخودی کا پروگرام شروع کیا ہوا ہے, یہ ہے وہ ہے. اب جب تک ہم اس کو آف کریں بٹن کو تب تک تو جو چیز وہ چلی جا رہی ہوتی. تو اس طرح کی کئی ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن میں اپنے اینڈ پہ اس کو لائٹ لیتا ہوں. لائیو ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے کہ کبھی کبھار ہمارا جنریٹر ہی بند ہو جاتا ہے, چلتے چلتے شو آپ کا بند ہو گیا, اندھیرا ہو جائے.
मतलब कोई टेक्निकल भी फॉल्ट हो जाता है कभी कभार, जब जंपर आउट का उड़ जाता है। अवाम क्या अवेयर है ना, अंडरस्टूड बात है, अंडरस्टूड बात है कि टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है। एक वो भी इंसान है, जो ये बात है कि इंसान है ना, हम भी इंसान है, वो पीछे जो बैकएंड में लोग बैठे वो भी इंसान है। हर चीज जो है वो एक तरीके से चल रही है, लेकिन उस पर बीच में कोई एरर आ जाए, टेक्निकली एरर, पता ही नहीं टेक्निकली एरर आ गया, जनरेटर बंद हो गया, अनएक्सपेक्टेड चीज है ना, जनरेटर बंद हो गया। शुरू में इस तरह होता था कि जी वो ये मसले मसाइल, लेकिन अब हम इतने यूज्ड हो चुके हैं, ब्रेक जब खत्म होती है हम आते हैं उनको बता देंगे यार ये मसला हो गया था, जिसकी वजह से हम चले कंटिन्यू करते हैं उस जगह से जहाँ पे। अच्छा, ये तो सारे टेक्निकल इश्यूज है ना, लेकिन कभी कभी लोग अपना कमिटमेंट पूरा नहीं कर रहे होते। ये बहुत बड़ा वो क्या करते हैं, आप जी गेस्ट आपने अनाउंस कर दिया कि जी फला गेस्ट अपने आना है, और वो गेस्ट एंड टाइम पे सो गया, उसका फोन ही रिसीव नहीं हो रहा, या अब उस वक्त आप क्या करते हैं, क्या होता है इसमें? यार मेरी इसके अंदर दो रिएक्शंस होते हैं। एक तो अगर मेरे बस में होता है ना, अगर आप मुझसे सच्ची बात पूछे तो मैं कहता हूँ उस बंदे को पकड़ के हुए मारो, और ऐसा मैंने 2-3 दफा किया भी। वेरी गुड, ऐसा मैंने किया भी। वहाँ भी क्या बिल्कुल ही गए। समझ गए होंगे, हमारे साथ भी एक तो बस तरीके से हुआ था, मैंने आप लोगों को बताया भी था। अब आप लोग बात याद करिएगा और सोचेगा हुआ क्या था, इनके साथ भी सेम केस हुआ था जी, सेम पर्सन सेम केस होता। उसमें ये होता है ना कि जी आप पूरा प्रिपेयर होकर आते हो, पूरा एक प्लान कर रहे होते हैं, उस बंदे के साथ सारी चीजें कर रहे होते हैं, और वो बंदा बहुत ही आसानी से अपना मोबाइल ऑफ करके सो जाता है। अब आपका जो लाइव शो होता है बड़ा सेंसिटिव होता है, लोग आपकी एक व्यूअरशिप होती है, ये नहीं कि ठीक है जी शो नहीं हुआ कोई मसला नहीं, हम रिपीट चला सकते हैं, लेकिन जो आपके लिसनर हैं, जो आपके व्यूअर्स हैं, जो आपका शो देखने वाले हैं, वो वेरी नेक्स्ट डे जो है ना वो हमसे एक कॉल करके पूछ रहे होते हैं कि कल आपका शो नहीं हुआ। तो इट मीन्स क्या होता है कि हम अपनी रेटिंग को जाया कर रहे हैं, हम अपने जो व्यूअर्स हैं उनको हम दूसरे चैनल की तरफ डाइवर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल, तो वो एक ये बड़ा हमारे लिए जो प्रॉब्लम होता है। अगर ये एक मैसेज है कि अगर आप किसी से कमिटमेंट कर लें प्रोग्राम में आने के लिए, तो प्लीज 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 उसे या तो आप एक दिन पहले कम से कम बताएं कि आप उस टाइम पे अवेलेबल नहीं है, या एंड टाइम पर अगर आपके साथ कोई इमरजेंसी हो गई है तो अलग बात है, लेकिन जानबूझ के अपना मोबाइल फोन मत कीजिए, कांटेक्ट में रहिए और उसे अपनी प्रॉब्लम तो एटलीस्ट बताइए कि आपके साथ हुआ क्या है जो आप प्रोग्राम पे पहुंच नहीं सकें, क्योंकि बड़ा मसला हो जाता है। मैं भी ये फेस कर चुकी हूँ, आप लोगों को याद होगा। नहीं ऐसा होता है, लेकिन मैं चीज देखता हूँ कि लोग पता क्या करते हैं, आए नहीं प्लस मोबाइल भी बंद, फिर जो रीचिंग एरिया है ना, जो क्राइटेरिया, मतलब घर पे भी नहीं मिलेंगे वो, जो उनका स्पॉट है वहाँ पे भी नहीं मिलेंगे। एटलीस्ट एक मैसेज, एक टेक्स्ट छोड़ के मोबाइल ऑफ कर दो, भाई प्रॉब्लम है मैं नहीं आ सकता। इंसान ऑल्टरनेट हर चीज का है, ठीक है, लेकिन एक ऑल्टरनेट की रीचिंग एक अर्ली हो जाती है और एक पे उसको बहुत टाइम देना पड़ता है। एक ऑल्टरनेट आपने अनाउंसमेंट कर दी, आपने साइन बोर्ड लगा दिए और बंदा अवेलेबल नहीं है, तो क्या होगा उससे? एक तो एक चैनल की रेटिंग प्लस जो व्यूअरशिप, लिसनरशिप और इमेज एक इंसान का डाउन होता है। हमारा नहीं, जिसने मिस कमिटमेंट की, अगर हमें ऑन एयर बोल दें तो ये फलाना बंदा मिस कमिटमेंट कर दिया, ऑफ कर दिया, लेकिन टीवी और रेडियो पे होता है कि हम बताते नहीं है, बोलते हैं कोई प्रॉब्लम थी वो नहीं आ सके, ठीक है। नहीं, लेकिन मैं बता देती हूँ, मैं तो मैंने ऑन एयर बताया था, जिन्होंने मेरे साथ इस तरह किया था, मैंने बता दिया था कि उन्होंने हमसे कमिटमेंट की थी और एंड टाइम पे उनका मोबाइल बंद है, वो फोन से उनके काट रहे हैं, मुझे नहीं पता उनके साथ क्या हुआ है, अल्लाह उन्हें खैर से रखे, और हमने उनको अल्टरनेटिव 10 मिनट में ढूंढ भी लिया, ठीक है। तो अगर देखिए हम तो यही रखते हैं ना, वही बात है बिहाइंड द पिक्चर के भाई उनके साथ कोई प्रॉब्लम इसलिए वो नहीं आ सके, लेकिन अगर वो ऑन एयर हम बोल दें कि भाई मिस कमिटमेंट किए उसने, तो आप देखिए उसका क्या इमेज होगा। अपनी इमेज के बारे में सोचें, सिर्फ हमसे नहीं बल्कि किसी शख्स से भी, अपने दोस्त से कमिट कर रहे हैं, एटलीस्ट रिस्पॉन्स करें कि मोबाइल ऑफ करना या गायब हो जाना ये सोल्यूशन नहीं है। बहुत अच्छी बातें हो रही हैं इस वक्त। अच्छा ये बताइए कि मीडिया में एक तो होता है कि जी प्रिंट मीडिया है, उस पर जो आपका कॉलम छप गया है, जो लिख दिया गया है, अगर उसमें कोई ऐसी बात चली गई है जो आपके एडिटर को पसंद नहीं है या लोगों ने उसके ऊपर एहतजाज किया है, तो लोग फिर उसके अगेंस्ट में लिखते हैं या उस कॉलम वाले को वहां से हटा देते हैं, सब कुछ होता है। लेकिन जो ये हमारा मीडिया है, टीवी वगैरह और रेडियो पर, इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि होस्ट का एक रिलेशनशिप बन जाता है व्यूअर्स के साथ। अब अगर वो सही टाइम पे नहीं भी काम कर रहा है तो भी वो मजबूरी होता है चैनल की, चैनल उसे हटा नहीं सकता क्योंकि व्यूअरशिप उसके वजह से मिल रही होती है या उसकी वजह से आ रही होती है। तो ऐसे में क्या ऐसा किया जाए कि हर चीज का, जैसे हमने बताया, ऑल्टरनेटिव मौजूद है, तो उस होस्ट के ऑल्टरनेटिव के लिए बंदा क्या करे जो
मुस्तकिल प्रोग्राम में उसको तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है। होस्ट के अलावा कोई भी हो सकता है, क्रू में जैसे कैमरा मैन है, लाइट मैन है, कोई भी शख्स हो सकता है, परेशान कर रहा है, तो आप लोग कैसे उसको फिर वो करते हैं कि जी अब इसके साथ ही काम करना है, इसके बगैर कुछ चारा नहीं? ऐसा होता नहीं है। बेसिकली बात ये कि किसी के जाने से किसी के आने से चीज नहीं रुकती, अप डाउन तो हर चीज चेंज कर लेते हैं। अगर मैं अच्छा प्रोग्राम नहीं करूंगा ना, मैं डायरेक्टर उठा कर बाहर फेंकूंगी। अच्छा, ठीक है, मतलब नहीं, लेकिन आप जैसे वक्त पे नहीं पहुंच रहे हो, मैं आपकी बात नहीं कर रही, जैसे आपका कोई क्लीग है, कोई है, तो अब वो क्योंकि उसकी एक व्यूवरशिप है, उसकी वजह से आपका एफएम चल रहा है या उसके प्रोग्राम के ज्यादा लिसनर्स हैं, तो वो अब मजबूरी है उसकी, वो उसको हटा तो नहीं सकता, फिर क्या करते हैं? जो इतना प्रोफेशनलिज्म इंसान होता है ना, वो ऐसा करता भी नहीं है। अच्छा, वो बहुत कोई हालत है मजबूरी, एटलीस्ट वो 2 घंटे पहले बोलते भाई मैं नहीं आऊंगा, बता देना हो कि तो इंटरनेट प्रोग्राम चला देना या रिकॉर्डिंग प्रोग्राम चला देना। होता है ऐसा कि रिकॉर्डेड प्रोग्राम बातों बात बोल के चला देंगे रिकॉर्डिंग प्रोग्राम, ठीक है, ऐसा होता है। 3 साल प्रोग्राम उठाई चला दिया, ऐसा भी हो जाता है, ठीक है। लेकिन जो ऐसा इतना प्रोफेशनल इसकी लिसनरशिप और व्यूअरशिप बहुत ज्यादा होती है, वो ऐसा करता नहीं, वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करता। वो वही होता है जो इन वाली, बिल्कुल इनके पास मुत्तफिक हूं मैं कि जो नॉन प्रोफेशनल लोग होते हैं वो इस चीज में इन है, सिर्फ इस चीज में, वो नॉन प्रोफेशनल है। अभी जैसे एक होस्ट है, बहुत मशहूर है, डॉक्टर है, हालांकि वो बैक प्रोफेशनल, लेकिन इसके बावजूद होस्टिंग कर रही है और एक चैनल के साथ लगी हुई है, लेकिन इस चैनल से पहले वो 2 चैनल्स पे और भी काम करती रही है। यकीनन ये चैनल वाले उनको ज्यादा पैसे दे रहे होंगे, इसलिए उन्होंने चेंज कर लिया। तो उस वक्त आप किस पोजीशन में खड़े होते हैं जब होस्ट इस तरह का बिहेव करे कि अचानक वो दूसरे चैनल पे उससे जाके जो है कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया, आपको छोड़ के चली गई? होस्ट के अलावा और भी क्रू में से अक्सर ऐसा हो सकता है कि जी कोई कैमरामैन भाग गया या कुछ इस तरह हो गया, तो आप लोग फिर कैसे मैनेज करते हैं? देखें, उसके अंदर उसके असल में उसके पीछे रीजंस होते हैं। एक होस्ट तब बनता है जब उसको डायरेक्टर का कोई फीडबैक होता है, ठीक है। होस्ट कोई भी हो, अपने घर से होस्टिंग कोई नहीं सीखता, ठीक है, 10 चीजें उसको सिखानी पड़ती हैं। एक जब प्रोसेस उसके साथ जब चल चल के एक सीनियर बंदा हो गया, अभी भाई बता रहा था, मैं ये कहता हूँ कि जब बंदा अकड़ तब करता है जब सीनियर बन जाता है, जब उसे पता होता है कि अब मैं चैनल की मजबूरी बन गया हूँ, अब मुझे चैनल नहीं हटा सकता, उस कंडीशन में आके जो है ना बंदा वहाँ पे अपनी पैसों की भी डिमांड करता है, काफी सारी चीजें करता है कि जी मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए। पहले तो वो दौर था कि जी रिसेप्शन पे आके 2-2 घंटे तक बैठा रहता था, यार कोई प्रोग्राम दो। जब उसको प्रोग्राम दिया गया, पहले ये था कि सर एक ऐसे हीरे की तरह था जो बिल्कुल ही उसको कोई पहचान नहीं था। जब उसको बकायदा आप तराश के सारी चीजें करके उसके साथ ईच एंड एवरीथिंग करके आपने उसको बना दिया कि अब ये हमारा बकायदा मुकम्मल तौर पर तैयार है, उसके बाद जब उसकी कीमत लगती है तो अगरचे वो बंदा खानदानी होगा तो उसी जगह पे रहेगा। हम उस कंडीशन में, आपका जो सवाल था क्या करते हैं, वो यही करते हैं कि हम उस कंडीशन में हमें लाइक मेरे चैनल पे अगर वो प्रोग्राम कर रहे हैं, मेरे चैनल पे उसके जितने भी पॉपुलर सॉन्ग्स, पॉपुलर ड्रामे, पॉपुलर काम, उसकी जितनी भी होस्टिंग, मैं वहां से वाइंड अप करता हूँ। अच्छा। अगर कोई वो इस तरह की वो करता है, कोई चीज करता है, तो मैं उसकी सारी चीजें जो है वो वाइंड अप करता हूँ। अच्छा। क्योंकि मीडिया के अंदर ये उसूल है कि अगर आप एक माह तक स्क्रीन पे नजर नहीं आएंगे तो आहिस्ता आहिस्ता आपको जो है वो लोग जो है ना वो भूलते चले जाएंगे। तो इस तरह की कंडीशन में हमारे यहाँ ये होता है कि जी हम उस बंदे को इस तरह हैंडल करते हैं। फिर दूसरी चीज, अगर कितना भी कोई बंदा सीनियर हो, लाइक मैं एक चैनल पे मेरी स्टार्टिंग हुई, मैं उस चैनल पे बहुत ज्यादा सीनियर हूँ, ठीक है, वो इस सेंस में सीनियर होगी, मेरी मालिकों के साथ भी डायरेक्ट अंडरस्टैंडिंग है, मेरी कैमरामैन के साथ भी डायरेक्ट अंडरस्टैंडिंग है, मैं हर एक चीज से जो है यहाँ पे वो अच्छे तरीके से वाकिफ हूँ। जब मैं दूसरे चैनल पे जा रहा हूँ तो वहां पे पहली बात यह है कि मेरी रेस्पेक्ट नहीं होगी। वो क्यों नहीं होगी? एक तो आप नए हैं, आपकी सीनियरिटी जितनी भी वो मर जाती है। दूसरी चीज है कि लोगों के अंदर ये चीज आ जाती है कि यार पता नहीं उन्होंने इसके साथ क्या किया, जाहिर है इसका कोई कसूर होगा जिसकी वजह से इसको भगा दिया है कि जी ये यहाँ पे आया। फिर मुख्तलिफ एक सवाल होते हैं जो उनके ज़हन में आ जाते हैं। ऑल्टरनेट, कोई भी डायरेक्टर हो, कोई भी चैनल हो, काम बंद नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान के अंदर टैलेंट की कमी नहीं है। उस जगह पे हम ऐसा कोई बंदा उस स्लॉट में ऐसा कोई और प्रोग्राम शुरू कर देते हैं कि उससे कई गुना ज्यादा उसको व्यूअरशिप मिलती है। अच्छा। मेरे सामने ऐसे कई होस्ट गुजरे हैं। अच्छा। एक मैं आपको चीज बता दूं, एक मेरे सामने 2 होस्ट थे, एक मेल था एक फीमेल थी। जब उसको हमने प्रॉपर तरीके से स्टार्ट करवाया और मैंने ही उसको करवाया, जब मैंने उनसे प्रोग्राम, फैशन का एक प्रोग्राम था, मैंने उसे स्टार्ट करवाया, वो तंग आ गई। उसने कहा, मतलब वो दिल में सोच रही थी यार ये सर जो है ना मुझसे तंग आएंगे और आज के बाद मुझे बुलाएंगे नहीं। अच्छा। लेकिन मैंने सिंधी मीडिया में उसको इतना फेम बनाया कि बाकायदा वो जिस जगह पे भी जाती थी तो उसको हर जगह से जो है ना वो लोग जानते थे, ये हो गया वो हो गया, आप फलानी, हमने आपका ये प्रोग्राम देखा, वो प्रोग्राम देखा। जब एक सीनियर हो गए, सीनियर होने के बाद उसके अंदर थोड़ा सा एटीट्यूड आ गया।
اچھا. مجھے کہنے لگی مجھے آپ کی ضرورت ہی نہیں ہے, مجھے تو 10 چینل اٹھائیں گے. کہنے کا یہ تھا, میں نے کہا ٹھیک ہے اوکے. میں نے اپنا پروگرام آف کیا. جب وہ دوسری جگہ پہ گئی تو اس کو وہ ریسپیکٹ, وہ چیز وہ نہیں ملی. اینڈ دی آف ڈے یہ ہوا کہ جی وہ آج میڈیا میں نہیں ہے. تو اس طرح کی رسپیکٹ کرنا سیکھیں اور رسپیکٹ کریں. ٹیم ورک, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, ٹیم ورک. آپ اگر یہاں پہ ہیں نا, میں یہاں پہ ہوں, اگر ہم اگر صرف باتیں کریں, ہمارا کیمرہ مین پراپر طریقے سے ورک نہ کرے, ایک آڈیو ہی ہمارا بند کرے تو پھر سب بیکار ہو جائے گا, ساری چیزیں بیکار ہو جاتی ہیں. آپ نے کہا کہ کرو میں کوئی اگر اس طرح کا بندہ ہوتا ہے, میں اپنے ذاتی طور پر میرے جو اصول ہیں وہ یہی ہوتے ہیں کہ جب میں نے ایک نیا چینل جوائن کیا, اب ریسنٹلی جس چینل پہ میں ہوں, جب میں وہاں پہ گیا تو سارے لوگوں نے کہا کہ یہ وہ اس بندے کو زیادہ تر تکلیف یا اس کی چیزوں کا شکار ہوتا ہے جو بندہ نان پروفیشنل بھی ہوتا ہے اور نان ٹیکنیکل بھی ہوتا ہے. میرے ساتھ اگر کوئی کیمرہ مین میرے ساتھ کوئی اس طرح کی چیز کرے, میرے ساتھ کوئی اوبی والا بندہ اس طرح کی کوئی بات کرے یا کوئی اس طرح کی چیز کرے, میں اسے کہتا ہوں چھٹی کر, کوئی مسئلہ نہیں. میں کیمرہ فکس کر کے یہاں پہ 5 کیمرہ ہیں, 3 کیمرہ میں فکس کر کے فکس فریم بنا کے میں خود اوبی پہ بیٹھ جاتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں, آپ چلے جاؤ. آلٹرنیٹ میرے پاس 10 آلٹرنیٹ ہوتے ہیں. تو مین چیز یہ ہے کہ آلٹرنیٹ ہوتا ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کا ٹیم ورک پراپر ہے, بلیک میلنگ والا بندہ اگر کوئی بھی ہو, وہ اس کو زیادہ کرتا ہے جس کو پتا ہو کہ یار یہ ڈائریکٹر کو پتا ہی نہیں. اس جگہ پہ آ کے ڈائریکٹر بلیک میل بھی ہوتا ہے, اور وہاں پہ آ کے اس کی مجبوری بھی ہوتی ہے, وہ سائنیاں بھی کر رہا ہوتا ہے, وہ کسی کو ساری چیزیں کر رہا ہوتا ہے کہ یار یہ چیز کرو, وہ چیز کرو. اچھا یہ بتائیں, میڈیا میں ایک عام سا کانسیپٹ اب تو یہ بہت زیادہ ہو گیا ہے کہ لوگ نیگیٹو کو زیادہ پسند کرنے لگے. آپ کو بہت عجیب سا لگے گا, لیکن اگر آپ کسی کی کوئی پازیٹیو چیز دکھائیں کہ جی یہ بندہ یہ کام کرتا ہے, تو لوگ اس کو کہتے ہیں پتہ نہیں کرتا ہوگا, فیک تو نہیں ہے, ریئل ہے کہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ فوراً نیگیٹو کوئی چیز لے کے آ جائیں کسی بندے کی, جیسے کہ ہماری ایک مشہور ایکٹریس ہیں جو انڈیا میں رہتی ہے, میں نام نہیں لینا چاہ رہی ان کا, ان کے اگر آپ کوئی بھی خبر لگائیں, پتہ نہیں وہ خبر سچ ہوتی ہے نہیں ہوتی, لیکن ان کی خبر جیسی ہی چلتی ہے لوگ فوراً اس پہ کہتے ہیں او ہو اس نے ایسے کیا ہے, اس طرح کیا ہے. کیا ہو گیا ہے لوگوں کا, کیا مائنڈ سیٹ ہو گیا کہ وہ نیگیٹیوٹی کو ہی پسند کرتے ہیں اور پازیٹیو باتوں کو اپنی زندگی میں جگہ نہیں دیتے, کچھ ایسا لگتا ہے؟ یہ تو آپ نے وہ بات کی کہ اگر میں آپ سے یہ چیز کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جو مائنڈ ہے ٹوٹلی ڈائیورٹیڈ ہے. میں آپ سے کہا کہ ہم وہ سناتے ہیں اور یہ وہ دکھاتے ہیں جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. لوگ انڈیا کی مووی بنی تھی, میں نام نہیں لوں گا مووی کا, پوری اسی چیز کے اوپر بنی تھی, ٹھیک ہے. تو وہ بات وہی ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے نا بالکل ان میں سے سینس ختم ہو گیا ہے. اس کی وجہ ہے, اسی کو وجوہات یہ ہے کہ ہمارے ملک سے ہم خود بھی سنسیئر نہیں ہیں. ہم اپنے پروفیشن سے اپنے آپ سے سنسیئر نہیں ہیں, ملک سے کیا ہوں گے, ٹھیک ہے. ہم اپنے آپ کو سیٹسفائی کر رہے ہوتے ہیں, یار میں ٹھیک کر رہا ہوں, میں غلط کر رہا ہوں, یار میں ٹھیک کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. لیکن جب تک آپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پازیٹیو نہیں ہوگا, آپ کبھی بھی کسی کے بارے میں بھی پازیٹیوٹی نہیں لا سکتے اپنے دل و دماغ میں. بھلے وہ حکمران ہو, بھلے وہ آپ کا اسکالر ہو, بھلے وہ مفتی ہو, بھلے وہ کوئی ایکٹرس ہو, بھلے وہ کوئی ہوسٹ ہو, یا ایون کوئی بھی ہو, بھلے اس کے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو, ٹھیک ہے. جب تک آپ کا مائنڈ سیٹ ڈائیورٹ نہیں ہوگا پازیٹیو کی طرف, کبھی بھی کچھ نہیں ہو سکتا. اور اس کے لیے جتنا اس کو نیگیٹو کرنے میں ہمارا ہاتھ ہے نا, ہمارا خود کا, اتنا پازیٹیو کرنے میں بھی ہمارا ہاتھ ہونا چاہیے. ہمیں خود اپنا جو ہے نا احتساب کرنا چاہیے کہ ہم کیا ہیں. پہلے خود کو دیکھیں, خود کو ٹھیک کریں, سامنے والا آپ کو خود ٹھیک نظر آئے گا. ایک چور جو ہے ہمیشہ سامنے والے چوری سمجھتا ہے, اور پولیس والا ہمیں سامنے والے کو جو ہے نا وہ بولے گا نہیں اچھا بندہ ہے, لیکن اس پولیس والے کی بات کریں جو سنسیئر ہو. لیکن چور ہمیشہ سامنے چوری ہی ہے. میڈیا ہمارے اس وقت جو ہے نا, اس وقت سب سے بڑے اسکالر ہمارے میڈیا والے, سب سے بڑے جو جن کو ہم فالو کرتے ہیں نا وہ میڈیا ہے. جو ہمارے جو ہے نا سب کہہ رہے ہیں کہ بہت رہنمائی کر سکتا ہے میڈیا ہماری, بہت زیادہ. لیکن اگر ہمارا ایک بھی چینل اس طرف سوچتا ہے تو وہ اپنی ریٹنگ چھوڑ دیتا ہے. وہ ظاہر ریٹنگ نہیں ملے گی, چینل چلے گا کیسے. اس کے لیے تمام چینلز کو نا جس طرح ایک دیکھیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, انٹرٹینمنٹ ڈرامے آ رہے ہیں, سب چینلز پہ آ رہے ہیں, سب پہ آ رہے ہیں, ریٹنگ مل رہی ہے, سب پہ آ رہے ہیں. نیوز چینل, ہمارے جو چینل کا جو تھیم ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے انٹرٹینمنٹ, نیوز, اسپورٹس. تھیم جو ہوتی ہے نا, تو اس میں نیگیٹیوٹی کیوں دکھاتے ہیں؟
वो न्यूज नहीं है। आप पूरे ड्रामे कहानी को आप जो रिप्रेजेंट करके आप पूरा जो है चीज डिलीवर कर रहे हो आवाम को, वो दिखा रहे हो, तो पता ही नहीं है, ठीक है। और क्या नेगेटिव व्यूज, तो इंसान अपने बहन, अपने भाई, अपने माँ, अपने बाप, अपने टीचर के बारे में गलत सोचता है, जबकि वो सोच नहीं सकता। अब उसमें दिखाते नहीं सोचता, हम वो खुद डालते हैं उनके माइंड में। लेकिन आजम एक और भी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू वो ये है कि देखिए पॉजिटिव जो इस तरह के शोज हैं, जैसे सरेआम एक शो है, शायद आपने देखा हो, ARY पे आता है, उस शो में वो दिखाते हैं मुस्तकिल ऐसे लोगों को पकड़ रहे हैं जो मिलावट कर रहे होते हैं। उन्होंने पूरे शोज किए, उन्होंने रेस्टोरेंट्स दिखाए जहाँ पे खराब खाना बन रहा है, उन्होंने वो घी की पूरी फैक्ट्रीज दिखाई जो 2 नंबर काम करके अपने नाम से बेच रही है, क्या कुछ हो रहा है। उस प्रोग्राम को भी तो आखिर कोई रेटिंग मिल रही होगी, तभी तो चल रहा है ना। मुझे बताइए मीडिया काम है? नहीं है तो नहीं, लेकिन देखिए मीडिया पॉजिटिव वे में ये काम कर भी तो सकता है ना। हमेशा क्या जरूरी है कि हम लोग नेगेटिविटी को प्रमोट करें, पॉजिटिविटी की तरफ इसलिए नहीं आते कि हम कोई चीज पॉजिटिव दिखाएंगे तो लोगों का माइंड सेट होगा ना। हम सब कुछ तो नेगेटिव दिखाते हैं, इवन कि हमारे मूवीज भी नेगेटिव है। हमारे जो है ना वो कुछ 1-2 शोज 15 मिनट के ऐसे होते हैं भाई, उसमें जो हमें एक इस्लामी शो कर दिया मोहर्रम आएंगे, ये असर से होने तक जो है ना ये पूरा 10 दिन बिल्कुल बेहतरीन इस्लामिक प्रोग्राम चलेंगे, लोगों के व्यूज चले जाते हैं, लोगों के व्यूज बिल्कुल चले जाते हैं। पूरा बड़े स्टाफ नमाज पढ़ रहे होते हैं, जैसे रमजान गुजरा, ईद आई और हम जो है मुकम्मल तौर पे सब कुछ भूल गए, गाड़ी निकाल ली, यहाँ चलेंगे वहाँ चलेंगे। ये चीज है, आप हमेशा आप मुकम्मल तौर पे एक ही चीज दिखाएं, आप मुकम्मल तौर पे एक चीज दिखाएं। अब मैं पीटीवी की बात करूंगा, पीटीवी आज से 20 साल पहले भी सुबह तिलावत देता था, आज तिलावत दे रहा है, ठीक है। लेकिन क्यों वहां से लोग डाइवर्ट हो गए? क्यों? यहाँ पे आप इतनी मैसेज चीजें दिखा रहे हो, लोग देखना चाह रहे हैं, वो जो पूरी दुनिया देखना चाह रही है। हो उसके ऊपर यार ये तो ऐसा है, यार देखो फलानी जगह पे ऐसा हो रहा है, वो देखो घी के फैक्ट्री में छापा पड़ गया, रेस्टोरेंट में ना वो गलीज खाना बिक रहा है। ये मीडिया का काम नहीं है, मीडिया का काम है आप बहुत पॉजिटिव आपको रोल प्ले कर रहे हैं ना, आप मेहनती पिक्चर करो, आप पुलिस को लेके जाएंगे, पुलिस नहीं जाएगी, क्यों नहीं जाएगी? ये हमारे फूड इंस्पेक्टर्स का काम है, ये हमारे जो मैनेजमेंट डिपार्टमेंट से तनख्वाह लेते हैं लाखों रुपए, उनका काम है। मीडिया का काम सिर्फ आवाम को इंटरटेन करना है, आवाम को जो है न्यूज देना है, दिखाना नहीं है क्या ये देखो ये मत खाना, छुपाएं, ऐसा भी जो नहीं है ना। मीडिया बहुत अच्छे रोल प्ले कर सकता है, लेकिन करता नहीं है। आपका क्या ख्याल है रज़ाक साहब? जैसे मीडिया पे मैंने बोला कि इस तरह मीडिया का काम ही नहीं है। देखें बहुत से ऐसे शोज भी आते हैं जिसमें बाकायदा फूड इंस्पेक्टर्स भी साथ जाते हैं, वो उनके साथ छापे मारते हैं। उस वक्त तो लगता है कि चालान वगैरह हुआ है, अल्लाह जाने बाद में होता है या नहीं होता। ये सब कुछ मीडिया दिखा रहा होता है, वो भी तो देख रहे हैं। देखिए मैं इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखता हूँ कि मैं इस मीडिया को इंटरनेशनल, हमारा जो मीडिया है ना वो रेटिंग पे चलता है, ठीक है। अब आते हैं प्रॉपर उस पे रेटिंग पे चलता। पहली बात मैं ये कहूँगा कि जी इस हमारे मीडिया को, खासतौर पे पाकिस्तान के मीडिया को इस रेटिंग के दौर से निकालना चाहिए, एक ये चीज़। दूसरी चीज़ कि जब आप इंटरनेशनली लेवल पे जब जाएं, आप BBC देखें, CNN देखें, दुनिया के जितने भी बड़े बड़े चैनल्स हैं आप देखें, वहाँ क्या होता है कि मीडिया का आपस में एक एसोसिएशन बनी हुई है। वो ये होता है कि जी अगर ये जो टाइम है ये न्यूज़ का है तो हर चैनल पे न्यूज़ चलेगी, ये टाइम कमर्शियल का है तो आप कोई भी चैनल स्विच करें वहाँ कमर्शियल चलेगा, ये टाइम जो है इस ड्रामे का है या एंटरटेनिंग का है तो अगर आप कोई भी चैनल स्विच करेंगे तो आपको सेम चीज़ मिलेगी। मतलब आप अपना एक पसंदीदा प्रोग्राम देख रहे हैं, ठीक है। अब जो है ना आप ये कह रहे हैं कि यार अब मेरे इस प्रोग्राम के दौरानिया में एक कमर्शियल आ गया है तो अब मैं तब तक दूसरा चैनल जो हमारे पाकिस्तान में होता है कि जी मैं दूसरा चैनल देखूं, तो वहाँ ऐसा नहीं है। दूसरा चैनल देखने का आपके पास ऑप्शन नहीं है। वहाँ अगर आप जो आपके चैनल पे एडवर्टाइजमेंट चल रही है, जो कमर्शियल चल रहा है, अगर आप दूसरा चैनल करेंगे तो वही टाइम होगा। अब पहली जो बात है हमारी मीडिया की, जिसका हम अपने आप को कसूरवार ठहराते हैं, कि पहले तो ये है कि हमें रेटिंग की दुनिया से निकलना होगा, ठीक है। जो रेटिंग जो बन रही है हमारी, वो हमारी ज्यादातर नेगेटिव प्रोग्राम्स की रेटिंग ज्यादा बढ़ रही है, उससे मुआशरे पे भी एक गलत असर पड़ रहा है। क्रिमिनल माइंड जो है वो ज्यादा वो चीजें, मतलब वो प्रोग्राम्स जिसमें ज्यादा आपने इस तरह की चीजें जो आपने जिक्र किया कि हमारी एक अदाकारा है कि जी वो पड़ोस में मुल्क में चली गई है फलाना, देखें अब मैं आपकी चीज बताता हूँ, उस पर भी मैं आता हूँ। लेकिन पहले मीडिया की मैं एक चीज डिस्क्राइब करूं कि जब तक हम इस रेटिंग की दौड़ से नहीं निकलेंगे तब तक कोई भी चीज हमारी जो है वो लोगों की तरफ पॉजिटिव मीडिया नहीं जाएगा। एक ये चीज है कि हमें इस रेटिंग के दौड़ से निकलना होगा,
دوسری چیز کہ جب ہم کوئی چیز وہاں باہر کے ملکوں میں آپ نے کہا کہ جی فلاں فلاں یہ بندہ یا بندی اس طرح کا مسئلہ ہے، ہم پاکستانی اپنے یہ سب سے بڑی اچھی بھی بات ہے اور اس جگہ پہ بری بھی بات ہے کہ ہم اپنے اندر قوم پرست ہیں، صحیح بات، پاکستان پرست ہیں، دیش پرست ہیں، بہت زیادہ لینگویج پرست ہیں. تو اب دیکھیں اب یہی کام جو وہاں پہ جا کے کر رہی ہیں پاکستان میں سے کئی گنا زیادہ ہو رہا ہے، اس کو کوئی ہائی لائٹ نہیں کر رہا. صحیح بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب ان کی یہاں پہ جو ہے کافی ساری ایکٹریس یہاں پہ کافی سارے کام کر رہی ہیں، ان کو کوئی ہائی لائٹ نہیں کر رہا. جب ان کی کوئی لڑکی یا لڑکا یہاں پہ جب آتا ہے، یہاں پہ آپ ریسنٹلی دیکھے کوئی شادیاں بھی ہوئی ہیں، ان کے لیے تو ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ فلاں شخص نے ہماری بھابھی بن گئی، فلاں شخص نے یہ کر دیا وہ کر دیا. جب تک یہ آپ کا مائنڈ سیٹ، یہ کمپرستی، یہ ساری چیزیں جب تک ٹوٹیں گی نہیں تب تک آپ کا جو ہے نا کام پراپر نہیں ہوگا. تو میرے نزدیک میڈیا اگر یہ ریٹنگ کی دوڑ سے نکلے اور ایک ایسوسیشن بنا کے جو پراپر جس طرح دوسرے ممالک میں ہو رہا ہے، پھر ہوتا ہے کہ باہر کے ملکوں میں کبھی بھی آپ کو بریکنگ نیوز خطرناک نہیں ملے گی. باہر کے ملکوں میں خطرناک بریکنگ نیوز نہیں ملے گی. ہم یہاں کیا ہوتے ہیں، یا ہم صحافی، جرنلسٹ یا جتنے بھی میڈیا کے لوگ ہوتے ہیں وہ اس دوڑ میں ہوتے ہیں کہ یار کہیں سے میں بریکنگ نیوز لیا، تاکہ ہم ایون کہ ہمارا اتنا مائنڈ سیٹ کر دیا ہے کہ ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ بریکنگ نیوز ہے، چھوڑو چھوڑو یار 2 منٹ خاموشی کرو، یہ کیا ہوگا کہ فلاں جگہ بم بلاسٹ ہوا. اسلام آباد کا واقعہ دیکھیں، ایک بندے نے پورے اسلام آباد کو رومال بنایا اور پوری قوم ڈائیورٹ تھی. اور پھر بعد میں یہ بھی کہتے ہیں میں نے بریک کی، میرے چینل نے پہلے دکھائی. شرم کی بات ہوتی ہے، اس قوم فخر سے بول رہے ہو. اور وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا، وہاں پہ ان چیزوں میں پابندیاں ہوتی ہیں. اور مجبوری کی بات یہ ہے کہ پابندی ہمارے یہاں بھی ہے. اچھا، پابندیاں اگر رول اینڈ ریگولیشنز اگر آپ پیمرا کو دیکھیں انہوں نے باقاعدہ یہ چیزیں پروگرامس میں کے اندر ہوتی ہیں. آپ کا پچھلے دنوں کی اگر آپ بات کریں تو باقاعدہ جو ہے نا پیمرا کے لوگ، وہ چیف جسٹس نے جب اس کا نوٹس لیا کہ آپ لوگ یہ کیا کیا کرتے ہیں، تو انہوں نے آگے سے پیمرا والوں نے، گورنمنٹ نے مطلب یہ جواب دیا کہ یہ جو چینل ہے ہمارے بس کی بات نہیں، ہم ان کو نہیں بند کروا سکتے، آپ اگر کروا سکتے ہیں کروائیں. تو کیا ہے، تو ہم اپنے ان چیزوں کو فالو نہیں کر پا رہے. اگر ہم نے میڈیا کے تھرو اپنے معاشرے میں اچھی چیزیں لانی ہیں تو ریٹنگ سے نکلنا ہوگا، پراپر رول اینڈ ریگولیشن سے ان کو فالو کرنا ہوگا، اور اس بریکنگ نیوز کے دوڑ سے جو ہے نا وہ نکلنا ہوگا. جب تک یہ چیزیں نہیں ہوتی تب تک آپ کا کوئی بھی میڈیا پراپر طریقے سے کام کر ہی نہیں سکتا. بہت مشکل سچویشن میں ہو جائیں. یہی چیز ہے. بہت ہی سنجیدہ باتیں ہو رہی ہیں. تو ابھی ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آ کے تھوڑی سی غیر سنجیدہ باتیں کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو ایسا نہ لگے کہ آج کا پروگرام بڑا ڈرائی سا ہو گیا ہے. اصل میں موضوع کچھ اس طرح کا ہے، کیا کریں، سیریس ہونا پڑتا ہے نا، ہمارا ہی مسئلہ ہے نا. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. I'm designing for my overseas clients since last 15 years and اب میں نے پچھلے 1 سال سے اپنی برانڈ یہاں پاکستان میں لانچ کی ہے. اور اب میری عید کلیکشن آنے والی ہے جس میں میں نے سمرس کے لائٹ کلرز اٹھائے ہیں، سافٹ مٹیریل اٹھایا ہے. اور عید کے حوالے سے چونکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ لڑکیاں چوڑیاں پہنیں گی، مہندی لگائیں گی، تو میں نے ویسٹرن کٹس پہ اتنا فوکس نہیں کیا. میں نے اسٹریٹ کرتاز پہ کام کیا ہے، اس پہ میں نے نیک لائن پہ میں نے لائٹ ورک دیا ہے تاکہ چونکہ سمر ہے تو لائٹ فیلنگس ہوں اور لائٹ کلرز کی وجہ سے کول فیلنگز آئیں. اور میں نے کرتاز کے دامن پہ کام کیا اور کچھ کلرز بھی ڈالیں تاکہ عید کی وجہ سے تھوڑا سا کلرفل افیکٹ بھی آ جائے. تو مٹیریل میں میرے پاس شفون، پتینیٹ اور لیسز بہت ہیں اور
बहुत लोग शौक से मिल रहे हैं, तो मैंने लेसिस को बहुत डिफरेंट तरीके से यूज़ किया कि उसमें स्टाइल भी दे दिया है और सिंपलिसिटी भी है, और आपको ये क्लाइंट को पहनने में हैवी फीलिंग्स भी नहीं आएंगी। तो ये मैंने स्पेशल कलेक्शन मेरी पर आ रही है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कंसिडरेशन के साथ पूरे सितारे और को मिक्स करके काम करना, उससे यूनिक डिफरेंट चीज़ बन जाती है। जी मैं एक झलक आपको दिखाती हूँ ड्रेस की। जैसे ये है, ये हल्का और डाउन को मिक्स करके कट दिया है, उसके साथ ये कच्चे रेशम का काम है। आप देख रहे हैं कि इसमें डायमंडीज भी है और दबका नक्शी भी है, ताकि ब्राइडल वेडिंग ड्रेस का एक लुक आ जाए। उसके बाद सीक्वेंस का फैब्रिक यूज़ किया है। अगर इसी को मैं प्लेन फैब्रिक के साथ ये चीज़ लगाऊंगी तो आप इसको सेमी फॉर्मल के तौर पर। हेलो सलाम, मैं वेलकम। म्यूजिक आज में आपको बहुत बहुत एंजॉय करें और वापस आए हैं, मैं यही हूँ, आपका इंतजार कर रही हूँ। Weekend for me is like shopping, hang out with friends and blah blah blah. आज हमारे शो में जो टॉप 10 इंडियन नहीं ना बॉलीवुड पाकिस्तानी सॉन्ग जो हमें बहुत प्यारे हैं और आज भी हम लोग सुनते हैं। कोको कोरीना Do your feedback on our FB page, that is www.facebook.com/thelifetv.tv. Until next time, your host Anamhak saying goodbye, Allah Hafiz, and keep watching The Life. आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम ऑन www.thelifetv.tv पर। आज भी जो मेरे मेहमान हैं वो ऐसे ही एक दरख्शा सितारे हैं जो हमारे चैनल के लिए उन्होंने टाइम दिया। रेहान अल्लाह वाला साहब। ख्वाहिश है कि मेरा जो पैगाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए। आजकल के पेरेंट्स ये क्यों चाहते हैं कि हमारा बच्चा यही काम करे जो हम चाह रहे हैं, वो ना करे जो वो चाहता है। पेशेंस डेवलप करें अपने अंदर भी, अपनी कौम के अंदर भी, बातें करें ऐसी कि पेशेंस डेवलप। लेकिन आपने जब बताया कि आप एनिमल्स के डॉक्टर हैं तो मेरे लिए थोड़ा सा अजीब लगा। हमारे पाकिस्तान में लोगों को अवेयरनेस नहीं है, एनिमल्स रखने के हवाले से काफी ज्यादा इश्यूज हैं। हम आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में और उन लोगों के काम के बारे में। कि मेरी होम्योपैथी भी फील्ड है, अच्छा, हजामा भी फील्ड है और एक्यूप्रेशर भी फील्ड है। हजामा क्या है? कि जो फासिद खून होता है वो एक खास मेथड के जरिए जो है वो निकाला जाता है और इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए। वेलकम बैक। आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम और आज मेरे दोनों गेस्ट जो थे वो मीडिया से रिलेटेड थे। बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू हुई, थोड़ी सीरियस भी लगी होगी आप लोगों को, लेकिन देखिए मौजू इतना अहम था कि मुझे इस पर बात करनी पड़ी कि आखिर मीडिया से लोगों को क्या शिकायतें हैं या मीडिया वालों को क्या शिकायतें हैं लोगों से। दोनों पे बात हुई और दोनों मौजूआत पे काफ़ी सैरा से गुफ्तगू हुई। मुझे तो बहुत कुछ सीखने का मौका मिला।
यकीनन आप लोगों को भी मिला होगा और जाना होगा कि किस तरह ये लोग बिहाइंड द कैमरा, बिहाइंड द माइक क्या कुछ सह रहे होते हैं और हमें पता नहीं चलता इस बात का। कोई दिलचस्प बात तो बताएं, जब आप ऑन एयर हों, ये तो आपने बताया कि अक्सर ऐसा होता है कि सॉन्ग कोई और का आता, चल कोई और गया, लेकिन कभी ऐसा कुछ हुआ कि आप बोलते रहे पता चला माइक ऑन ही नहीं था, कुछ ऐसा हुआ कभी? एक दफा ऐसा हुआ था, ये वेब की बात है, मैं वेब पे जो है ना शो करता था, एक पाकिस्तानी मतलब वो भी वेब रेडियो है, मेरा एक दोस्त है, तो वो जो है ना उसने कहा शो कर दो यार, रेटिंग अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो वो मतलब मुझे मैं वेब का वो मतलब एक है ना वो आप पता नहीं था मुझे उसका ना टेक्निकली सिस्टम क्या होता है, कैसे पता चलेगा ऑफ है या ऑन है। मैं बोल रहा था, बीच में डिस्कनेक्ट हो गया, अच्छा बोलते बोलते डिस्कनेक्ट हो गया, पूरा टॉपिक तकरीबन 5-10 मिनट का, पूरी एक ब्रेक मतलब पूरा सॉन्ग होता है ना ड्यूरिंग सॉन्ग में बीच में जो वो होता है उसमें पूरा मैं बोल गया, बोलने के बाद जो चलते हैं सॉन्ग की तरफ। अब वो सॉन्ग प्ले कर दिया, मुझे सॉन्ग प्ले करने के बाद मुझे मैसेज आए हुए थे वहाँ पे बहुत सारे, और मैं समझता कि लिसनर्स के मैसेजेस हैं। अच्छा। तो मैंने गौर नहीं किया, मैं ड्यूरिंग सॉन्ग पढ़ूंगा, जब सॉन्ग के बाद है ना मैं ऑन एयर पढ़ दूंगा। अब वो वैसे भाई आप डिस्कनेक्ट हो गए, आप डिस्कनेक्ट हो गए, आप डिस्कनेक्ट हो गए, भाई आप डिस्कनेक्ट हो गए, मोबाइल साइलेंट था। सही बात है। अब जो वहाँ पे होस्टिंग कर रहा था, जो टेक्निकल स्टफ देख रहा था, वो मुझे नहीं बता पाया, मोबाइल साइलेंट था, और मुझे कॉल भी किया, मुझे पता नहीं चला। तो मैं स्टूडियो बैठा हुआ कर रहा हूँ और मुझे पता ही नहीं है। तो 10 मिनट का पूरा जो है ना शो स्किप हो गया, तो मैं पता नहीं क्या क्या बोल गया, मैं दोबारा इंसान नहीं बोल पाता जो एक दफा बोल देता है, सही है। वो मैंने क्या क्या बोल दिया और मुझे उस बात पे इतना खुद तो गुस्सा आया, हंसी भी आ रही। सेकंड टाइम शो कर रहा था मैं वेब पे, और मुझे बड़ा मतलब मुझे उसकी मैसेज डीसी हो, इसी तरह मेरे स्टूडियो में भी हुआ मेरा एक दफा कि हमारा इंजीनियर में शिफ्ट चेंज हुई, इंजीनियर बिल्कुल नया था, ट्रेनिंग इंजीनियर था। तो वो असल में होता है ऐसा कि हमारे बहुत सारे स्टूडियोज होते हैं, अब एक स्टूडियो में आज शो कर रहा है तो मैं अपनी प्रोग्राम की नहीं दूसरे स्टूडियो में करता हूँ। अच्छा। तो सामने बराबर में स्टूडियो है, मैं अपने सॉन्ग की कलेक्शन, प्लेलिस्ट और स्लोगन्स, एड्स वगैरह निकाल के ऑलरेडी जो है मैं तैयार रखता हूँ, जैसे ऑन एयर होगा मुझे लुक मिलेगा तो मैं जो चला दूंगा। इंजीनियर नया था, इंजीनियर नया था, उस बेचारे ने जो है ना वो अब यहाँ से इसने आज ने वाइंड अप किया, आज ने मुझे हाजिर आया कि रेडी हो जाओ, मुझे ना ओके का साइन दिया। तो मैं अपने जो ना शो की मैं देख रहा हूँ, जैसे मुझे वो यहाँ से गो अहेड मिलेगा तो मैं दूंगा। मुझे उसने जो ना आके बोल दिया कि ओके 3, 2, 1 गो। जब 3, 2, 1 गो हुआ तो मैंने अपने ट्विटर पर किया, शो की स्टार्ट किया, 15 मिनट तक बोलता रहा। अब ना कोई कॉल ना कोई मैसेज। अच्छा वो इंजीनियर भी क्या बोल बहुत नया था बेचारा, और इत्तेफाक गया था कि इतवार का दिन था और कोई ऑफिसर ड्यूटी पे नहीं था, कोई सुने, कोई इंजीनियर था, वो भी ट्रेनी था। अच्छा। तो और जो एक और शख्स होते हैं वो किसी काम से बाहर गए हुए थे, क्या चक्कर था। 15 मिनट तक मैं बोलता गया, ना मुझे कॉल आ रही है ना मुझे कोई मैसेज आ रहा है। मैं उठ के गया, मैंने कहा मैं देखूं, मैंने अपने घर में ट्यून किया तो आ ही नहीं रहा। क्या हुआ, उसने दूसरे स्टूडियो में रुक कर दिया। तो 15 मिनट तक वो शो पे मतलब वो खर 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 कर गई आपके पास, और लोग सोच रहे हैं 15 मिनट दोबारा शो स्टार्ट किया तो लोग 15 मिनट कहाँ थे, टेक्निकल फॉल्ट हो गया शायद। तो ऐसा हो जाता है बहुत जगह, तो ये वाकयात नहीं भूल सकता मैं, स्टार्ट के वाकयात इस तरह होता है। अच्छा रज़ा साहब, आपके साथ भी आपने बताया ऐसे दिलचस्प वाकयात होते रहे और जाहिर है ये लाइव शो है, इस तरह के होते ही रहेंगे। तो इस वक्त आप हमें कोई मैसेज देना चाहें कि जी व्यूअर्स को ऐसा नहीं करना चाहिए या कॉलर्स को ऐसा नहीं करना चाहिए, या मीडिया को तो आपने मैसेज दे दिया कि जी रेटिंग की दौड़ से बाहर निकलो, कुछ करो, आपको कोई और मैसेज देना है तो प्लीज आप हमारे व्यूअर्स को भी दीजिए मैसेज। मैं हमारे पास एक मैसेज बुक है जो अल्लाह की तरफ से इल्हामी बुक है। मैं चाहता हूँ कि उस मैसेज बुक को पढ़ें, समझें, सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ पढ़ें, उसको प्रॉपर तरीके से समझें, इंसानियत को समझें, पड़ोसियों का ख्याल रखें। अगर आप उस मैसेज बुक को प्रॉपर तरीके से पढ़ते हैं, मैं समझता हूँ पूरी इंसानियत को आप पढ़ रहे हैं। मैं छोटा सा मेरा एक वो मैसेज है कि उस मैसेज बुक को पढ़ें, ना कि अपने मोबाइल्स के मैसेजेस में जाएं, ना कि फॉरवर्ड मैसेजेस में जाएं, ना कि इन चीज़ों की पॉजिटिविटी जितनी भी हो सकती है आप फैलाएं। नेगेटिविटी अगर आपको नज़र भी आ रही है, थोड़ा सा
लोगों को माफ करना सीखें, बर्दाश्त करना सीखें। कोशिश करें कि आपको आपकी ज़ात से मतलब किसी को नुकसान ना पहुंचे। कोई अगर आपके लिए कर रहा है उसको बर्दाश्त करना सीखें, सब्र करना सीखें, तो यकीनन एक वक्त आएगा कि उस चीज़ का सिला आपको खुदा अपनी तरफ से खुद ही देता है। और मैंने ये देखा है प्रैक्टिकल, एक वक्त में मुझे बंदा गालियाँ दे रहा होता है, मैं उसके लिए दुआएं दे रहा होता हूँ। नेक्स्ट टाइम वही बंदा जब आ रहा होता है तो मेरे लिए ये कह रहा होता है कि यार मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा है। थोड़ा सा सब्र, बर्दाश्त, ये अगर आप जिसकी पूरी कौम को बहुत ज्यादा जरूरत है। हमारी कौम को खैर वैसे बर्दाश्त कर रही है सारी चीजें, मैं ये कहता हूँ महंगाई बर्दाश्त कर रही है, काफी प्रैक्टिस है, लेकिन वो हम आपस में ये जो ना आपस की एक वो हसद की, लालच की, गुरूर की, तकबर की जो रूह है वो नहीं जाती। थोड़ा सा उसको अगर वो उससे निकलें तो आपको बहुत दुनिया वसी लगेगी। आप उस हालत में जी कर देखें, आपको बहुत मजा आएगा। वो दुनिया बहुत अच्छी है जो सब्र की है, जो बर्दाश्त है। जी, इन्होंने माशाल्लाह से इतना बेहतरीन मैसेज दिया कि पीछे कुछ बचा ही नहीं है कि मैं बोलूं। सिर्फ इतना कहूँगा कि अब जो दौर है ये दौर ऐसा है, नफ्सा नफ्सी का दौर है। हमारे दिलो दिमाग से हिस्स नाम की चीज है वो मिट चुकी है। हिस्स नहीं, हम बेहिस हो चुके हैं। इतने बेहिस हो चुके हैं कि रोड पे पड़ा हुआ एक्सीडेंट भी नहीं उठाते। बम धमाके में लोग 15 मर गए, हो मर गए, सोच रहे होते हैं कि अभी और कितनी तादाद बढ़ेगी। अभी यार मजीद अपडेट देखते हैं कितने लोगों को हो, कल परसों मर गए। मतलब हम लोग बेहिस हैं। नफ्सा नफ्सी का दौर है। मोहब्बत, रवादारी, बयाना रवि, इस चीज पे फोकस रखें। और वही वाली बात, बर्दाश्त एक दूसरे को। आज कल हम बर्दाश्त ही कर रहे हैं, अगर देखा जाए ना तो हम बर्दाश्त ही कर रहे हैं, और इतनी हद तक बर्दाश्त कर रहे हैं अपने मुल्क के मसाइल, अपने घर के मसाइल, अपने मसाइल, और एक दूसरे को बर्दाश्त कर रहे हैं। मोहब्बत बांटे, सिर्फ मोहब्बत और बेलौस मोहब्बत। थैंक यू जी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने टाइम दिया और आए मेरे शो को रौनक बख्शी और लोगों से अपने व्यू शेयर किए, लोगों को बताया कि किस तरह हम इन क्राइसिस से निकल सकते हैं जिसमें आज हम फंसे हुए हैं। तो जितने पाकिस्तानी ये प्रोग्राम देख रहे हैं मुल्क में और मुल्क से बाहर, आप लोग सोचिए कि इन सारे प्रॉब्लम्स के साथ हम लोग खुश हैं और काम कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग हर वक्त बिजी हैं और जो जिस फील्ड का है वो अपनी फील्ड का माहिर है और अपनी जगह पर वो ये चाहता है कि ये मुल्क तरक्की करे। आप लोग भी दुआ करिए कि हमारा मुल्क जल्दी इन क्राइसिस से निकल जाए और हम जल्दी दुनिया के नक्शे पर एक तरक्की याफ्ता कौम बनकर उठे। इसी पैगाम के साथ बहुत शुक्रिया, मुझे इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। सही मुस्लिम की रिवायतें फरमाते हैं कि हर तौर में अलग अलग तलाक दी जाती है। ये है सुन्नत तरीका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैसला है वो तमाम मुसलमानों का मौका है। 3 अगर लफ्ज कह दिए तो वो 3 तलाक ही शुमार होगा। कुरान कहता है तलाक होगी, 2 तलाकें वो भी 2 दफा होंगी, 1 दफा में नहीं। तो 3 तलाकों को कैसे कुरान मानेगा? हदीस के सामने, अल्लाह के रसूल के हुक्म के सामने हजरत उमर के हुक्म को पेश करना ये ज्यादा, ये हलालत तक नौबत पहुंचती क्यों है? बदकिस्मती ये है कि इस्लाम ने निकाह को आसान किया है, तलाक को मुश्किल किया है। हमारे निकाह को मुश्किल कर दिया गया, तलाक को आसान कर दिया गया है। हर चीज में आपके मतलब 3 को 3 गिना जाता है, और तलाक की लफ्ज में आपकी 3 को 3 क्यों नहीं गिना जाता? हमारे माशरे में मेरी अक्सर कम्युनिकेशन होती है, मैं हैरान होता हूँ, लोग समझते हैं जब तक 3 दफा तलाक नहीं दी जाए तब तक तलाक होती ही नहीं है।
एक दफा तलाक कहने से भी तलाक वाक़ई हो जाती है। वजह ही हो गई। ये आपको एक रिवायत दे दें कि हजरत रुकाना ने 3 नहीं दी, 1 दी है, ये आप क़यामत की सुबह तक भी नहीं पेश कर सकेंगे सही रिवायत कोई भी। ये कितनी अजीब बात है मौलाना साहब कि हम रसूलुल्लाह का कौल पेश कर रहे हैं और आप उसके जवाब में हजरत उमर का कौल पेश कर रहे हैं। आप एक उम्मती के कौल या फेल को नबी के कौल और फेल के सामने कैसे ला सकते हैं?